نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك ربك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد كتاب المواقيت الصلاة نماز کے اوقات کا بیان شرع باب نمبر ایک باب نماز کے اوقات اور ان کی فضیلت حدیث نمبر 325 حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالی عن سے روایت ہے کہ وہ مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عن کے پاس گئے اور ان سے ایک دن جب وہ عراق میں تھے نماز میں کچھ تاخیر ہو گئی تو حضرت ابو مسعود کون کس کے پاس گیا حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالی عن حضرت شعبہ مغیرہ بن شعبہ کے پاس گئے اور حضرت مغیرہ کی نماز میں کچھ ڈیلے ہو گیا کچھ تاخیر ہو گئی تو حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اے مغیرہ تم نے یہ کیا کیا گویا جب ان کی نماز میں تاخیر ہو گئی تو انہوں نے کہا کہ یہ تم نے کیوں اپنی نماز کی تاخیر کی نا کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ ایک دن حضرت جبریل امین نازل ہوئے تو گویا ان کو یہ لگا کہ نماز کی تاخیر کی شاید ان کو نا اہمیت کا احساس نہیں ہے کہ یہ کتنا اہم ایونٹ تھا اور یہ کتنی اہم چیز ہے کہ اس کے لیے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت جبریل امین کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا تھا اس کی تربیت اور اس کی انڈیکیشن کے لیے تو انہوں نے وہ واقعہ سنایا ایک دن حضرت جبریل امین علیہ السلام نازل ہوئے تو انہوں نے نماز پڑھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ساتھ نماز پڑھی پھر دوسری نماز کا وقت ہوا تو حضرت جبریل امین کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر نماز پڑھی پھر تیسری نماز کے وقت جبریل امین علیہ السلام کی میت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا کی پھر چوتھی نماز کا وقت ہوا تو پھر دونوں نے اکٹھے نماز ادا کی پھر پانچویں نماز کے وقت حضرت جبریل امین علیہ السلام نے پھر نماز پڑھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ ہی نماز ادا کی اور اس کے بعد آپ نے فرمایا مجھے اس کا حکم دیا گیا تھا گویا یہ کیا ہے یہ وہ موقع جب نماز کے اوقات کا تعین اور انڈیکیشن اور تربیت جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کی گئی اصل میں یہ اگر ہم واقعہ دیکھیں تو کچھ ایسے آتا ہے کہ ابن شہاب زہری روایت کرتے ہیں اور وہ بتاتے ہیں کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کی ایک دن عصر کی نماز میں تاخیر ہو گئی حضرت عمر بن عبدالعزیز کی عصر کی نماز میں تاخیر یعنی ڈیلے ہو گئی تو وہ اس نماز کی تاخیر کا مسئلہ پوچھنے عروہ کے پاس تشریف لے گئے حضرت عمر بن عبدالعزیز کون ہیں اور ان کا دور کون سا ہے مروان کا پوتا ولید بن عبد الملک مروان کا پوتا ولید بن عبد الملک جب حکمران جب خلیفہ تھے تو ولید بن عبد الملک کے دور خلافت میں حضرت عمر بن عبد العزیز یہ مدینہ کے حاکم تھے اور حضرت عمر بن عبد العزیز کی نسبت اور تعلق حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کی وہ بہو جو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منتخب کی تھی وہ دودھ فروش کی ایماندار بیٹی متقی اور پرہیزگار وہ بچی
جو حضرت عمر نے اپنے بیٹے کے لیے منتخب کی تھی ان کے اور ان حضرت عمر کے ساتھ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے خاندان کا سلسلہ جوڑتا ہے، دو نسلوں بعد ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کی نماز میں جب کمی ہوئی وہ عروہ کے پاس تشریف لے گئے تو اس پر عروہ نے ان کو یہ واقعہ سنایا کہ کیسے حضرت عبداللہ بن مسعود نے مغیرہ بن شعبہ کی نماز کی تاخیر میں ان کو یہ حدیث سنائی تھی۔ گویا حضرت عمر بن عبدالعزیز کے ہاں پہ رویہ کیا ہے کہ جب ان کی نماز عصر میں تاخیر ہوتی ہے تو وہ اس کی فکر کر رہے ہیں، اس کی پریشانی نظر آ رہی ہے۔ حافظوا للصلاۃ والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین، کہ اپنی نمازوں کی حفاظت کرو اور خاص طور پر نماز وسطی، نماز عصر کی حفاظت کرو۔ اور یہ وہی نماز ہے جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کی عصر کی نماز فوت ہو گئی، بخاری شریف کی حدیث ہے، میں اور آپ پیچھے پڑھ چکے ہیں، جس کی عصر کی نماز فوت ہو گئی اس کا گویا گھر بار مال اہل و عیال لٹ گیا۔ تو گویا اس کی تاخیر پر حضرت عمر بن عبدالعزیز کو پریشانی ہو رہی ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کا نماز سے محبت اور ذوق و شوق کا طریقہ، نماز کو اول افضل وقت میں ادا کرنے کا شغف اور شوق نظر آ رہا ہے، یہ سب اللہ سے محبت کی علامت ہے۔ اور نماز کی فکر خوف خدا اور تقوی کی علامت ہے۔ اور یہ تقوی کس کے دل میں ہے؟ جن کے پیچھے آبا و اجداد کے دلوں میں بھی تقوی حد درجے تک موجود ہے۔ وہ خاتون جو حضرت عمر کی بہو تھی، وہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کی نانی ہیں، اور حضرت عمر بذات خود متقی اور پرہیزگار ہیں۔ تو یاد رکھیے گا کہ جب ایک نسل کے اندر تقویٰ یا جو رویہ ایک نسل کے اندر ہے، آباؤ اجداد کے رویے، دل کی حالتیں، ان کے بیہیویئرز، ان کے ایٹیٹیوڈز اگلی نسل کے رویوں پر بڑا گہرا اثر ضرور مرتب کرتے ہیں۔ ہم سب سوچیں کہ ہم اپنی آنے والی نسلوں پر کیا اثرات مرتب کر رہے ہیں، اپنے گرد و پیش پر، اپنے ماتحتوں پر، اپنے زیر دستوں پر، اپنے زیر سایہ، اپنی اولادوں اور اپنی ذریت پر ہم کیا اثرات مرتب کر رہے ہیں۔ کیونکہ بزرگوں کے، بڑوں کے، آباؤ اجداد کے سوچیں، ان کے رویے اور ان کے اعمال کے اثرات اگلی نسلوں پر ضرور مرتب ہوتے ہیں۔ اللہ ہمیں بہترین رویے، بہترین اعمال، بہترین اخلاق اور خشوع والی عبادات کے نمونے مرتب کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اب حضرت ابن مسعود عراق میں مغیرہ بن شعبہ کے پاس گئے تو حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت میں ہے کہ ان کی نماز میں تاخیر ہو گئی، وہ دیر سے پڑھ رہے تھے۔ یہ واقعہ اب عروہ نے حضرت عبداللہ بن عمر بن عبدالعزیز کو سنایا کہ یہ معاملہ یوں ہوا تھا کہ عبداللہ بن مسعود عراق میں گئے اور انہوں نے مغیرہ بن شعبہ کو دیکھا کہ وہ نماز دیر سے پڑھ رہے ہیں، تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے ان کو چیک کیا، ان کی نماز کی تاخیر کو نوٹس کیا، آبزرو کیا اور اس کو ہائی لائٹ کر کے اس کو چیک کیا، اور چیک کرنے کے لیے یہ حدیث کا واقعہ اور معاملہ جو ہے وہ سنایا۔ سب سے پہلا اصول اور پیغام دیکھیے کہ صحابہ اکرام کی ملاقات ہے، اللہ کے پسندیدہ بندے کون ہیں نا، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، ان کی ملاقات کا وقت ہے۔ ملاقاتوں کے وقت ان کے رویے، ان کے طریقے کیا ہیں؟ ملاقات میں یہ ایک دوسرے کی کون سی چیزوں کو آبزرو کر رہے ہیں، کس چیز کو نوٹس کر رہے ہیں، کس چیز کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں، اور پھر ان کی گفتگویں بھی آپس میں کیسی ہیں۔ یہ سوال میں نے اس دن بھی کیا تھا، ہم سب دیکھیں کہ ہم ایک دوسرے کی ملاقاتوں میں کیا آبزرو کرتے ہیں، کیا نوٹس کرتے ہیں، یہاں کیا نوٹس کیا جا رہا ہے، کیا چیک کیا جا رہا ہے، کیا آبزرو کیا جا رہا ہے، اور پھر آپس کے مکالمے کیسے ہیں۔ یہ وہی ملاقاتیں ہیں کہ جن کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سات خوش نصیب جو عرش الہی کے سائے میں ہوں گے، ان میں سے ایک وہ دو لوگ بھی ہوں گے
جو خالصتاً اللہ کی محبت کے لیے ملتے ہیں اور اللہ ہی کی محبت کے لیے جدا ہوتے ہیں. یہ وہ ملاقاتیں, ایسی ہوتی ہیں وہ ملاقاتیں جن کے لیے حدیث کی یہ خوشخبری موجود ہیں. ایسے لوگوں کے لیے عرش الہی کے سائے میں جگہ بھی ہے اور گناہوں کی بخشش بھی ہے. اور یہ ہے صحابہ اکرام کا رویہ جس کی وجہ سے وہ رضی اللہ عنہم و رضو ان کے درجے پر فائز ہوئے. ان کی ملاقاتیں بھی خواہصتاً, ان کی ملاقاتوں میں بھی للہیت ہے, اللہ کی خاطر ملاقاتیں ہیں, اور ملاقاتوں کے دوران بات اور ذکر بھی اللہ ہی کا موجود ہے. پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے جو نماز کی تاخیر کو نوٹس کیا, تو اس سے کیا ایک بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ ان کے ہاں نماز کی تو اہمیت ہے ہی, لیکن صرف نماز کی نہیں بر وقت نماز کی اہمیت نظر آ رہی ہے. نماز کی تاخیر کی ناپسندیدگی ان کے ہاں کیسی ہے وہ نظر آ رہی ہے. نماز کی اہمیت بھی ان کے ہاں ہے, نماز کے بر وقت ادائیگی کی اہمیت بھی ان کے ہاں ہے, اور نماز کی تاخیر ناپسندیدہ ہے یہ بھی ان کے ہاں نظر آ رہا ہے. ان کے ہاں افضل وقت میں نماز ادا کرنے کا شوق یہ بھی صحابہ اکرام میں نظر آ رہا ہے. صحابہ اکرام کے رویے میں فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ, آگے بڑھ جانا, صرف نماز ادا نہیں کرنی افضل وقت میں ادا کرنا ہے, یہ سبقت لے جانے کا رویہ صحابہ اکرام میں نظر آ رہا ہے. اور سبقت لے جاتے وقت خود سبقت نہیں لینا, سب کو اپنے ساتھ لے کر آگے چلنے کا رویہ نظر آ رہا ہے. یہ سب رویے ہیں جو ہائی لائٹ کریں. خوب سے خوب تر کی تلاش کس میں ہے؟ نیکیوں میں, بھلائیوں اور خیر میں خوب سے خوب تر کی تلاش ہے. یہ ہے رویہ صحابہ اکرام کا, اور اس خوب سے خوب تر کی تلاش میں سب کو اپنے ساتھ لے کر رواں دواں ہیں. اور پھر یہ وہ لوگ ہیں جن کا دل نمازوں سے اور مسجد سے جڑا ہے. اب دوسری وجہ ہو گئی ان صحابہ اکرام کی عرش الہی کے سائے میں داخل کیے جانے کی. ساتھ خوش نصیب لوگ جو عرش الہی کے سائے میں جگہ دیے جائیں گے, ان میں سے ایک تو میں نے پہلے ذکر کر دیا, دوسرا وہ جس کا دل مسجد سے جڑا ہے. صحابہ اکرام سے اللہ ایسے ہی راضی نہیں ہوا تھا. ان کی زندگی, ان کے قول و فعل, ان کے شب و روز, ان کے حالات, ان کے معاملات, ان کی عبادت, ان کے اخلاق کے اندر وہ سارے رویے آیا ہیں جو اللہ کے محبوب رویے, جو اللہ کے پسندیدہ رویے. اچھا جی, اس کے بعد یہ دیکھیے کہ جب حضرت عبداللہ بن مسعود, مفسر قرآن ہے, بہت بڑے عالم دین ہیں, جب انہوں نے نماز کی تاخیر کا معاملہ آبزرو کیا, تو نماز کی تاخیر کے حوالے سے ان کا رویہ کیا ہے؟ سب سے پہلے اس کو نوٹس کر رہے ہیں, اس کو آبزرو کر رہے ہیں, اس کو نوٹس کر رہے ہیں. ان نوٹسڈ نہیں جاتی نماز کی تاخیر. دوسری بات, کسی کی یا اپنی نماز کی تاخیر کو نوٹس, آبزرو, ہائی لائٹ کرنے کے بعد اس سے لا پرواہ نہیں ہے, بے فکری کا طریقہ نہیں ہے, بے حس, اچھا چلو خیر ہے, کیا بات ہے اگر دیر ہو گئی, نہیں, یہ رویہ نہیں ہے. پہلے نوٹس کی, آبزرو کیا کہ نماز دیر سے پڑھی گئی. دوسری بات, نوٹس کرنے کے بعد بے پرواہی نہیں ہے, لاپرواہی نہیں ہے, اس کے ساتھ کیئرلیس رویہ نہیں ہے. پھر اس کے بعد اس کی نشاندہی کی گئی ہے, اس کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے, اور صرف اپنی بر وقت نماز کی نہیں دوسروں کے بر وقت نماز کی ادائیگی کی بھی فکر ہے. اور اس کے لیے جس کی نماز میں تاخیر ہے اس کی رہنمائی کی جا رہی ہے. سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے نا, اس کی رہنمائی کی جا رہی ہے, اس کو گائیڈ کیا جا رہا ہے. آبزرو, نوٹس, ہائی لائٹ, سینس, فیل, اور پھر اس کے بعد اس کی رہنمائی, اس کو گائیڈ کیا جا رہا ہے. اور گائیڈ کیسے کیا گیا؟ کوئی تنقید نہیں کی گئی, مذاق نہیں اڑایا گیا. ارے پوستی, اب تک بیٹھے رہے ہو, اب اٹھ گئے ہو, تانے تشنے نہیں دیے گئے, ارے سست, ارے کاہل, نہیں, نہ تنقید ہے, نہ مذاق ہے, نہ ہی حقارت ہے, ارے ان سستوں کے ساتھ میرا مالا پڑ گیا, نہیں, نہ حقارت ہے, نہ ناپسندیدگی ہے, نہ کراہت ہے, بلکہ بڑی محبت ہے, خیر خواہی ہے, خلوص ہے,
اور بڑی حکمت اور دانائی کے ساتھ بات سمجھاتے نظر آ رہے ہیں. یہ ہے وہ صبر اور تحمل کا رویہ جو ایک دعوت دینے والے کو اپنانا ہے. اللہ ہمیں یہ رویے سیکھ کر اپنی دعوت میں شامل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بڑے حلم سے اور تحمل معاملہ فہمی اور بردباری سے بات سمجھا رہے ہیں, اور پھر بات جب سمجھائی نماز کی تاخیر کو دیکھنے کے بعد جب بات سمجھائیے, میں پھر دور آ رہی ہوں, نہ تانے نہ تشنے نہ شکوے نہ شکایتیں نہ مذاق نہ تنقید. بات کیسے سمجھائی؟ لاجک اور دلیل کے ساتھ. دھونس بھی نہیں ہے, روب بھی نہیں ہے, اپنی علمی بس میں نے کہہ دیا نا, نہیں دلیل ہے. میں نے کہہ دیا نہیں کرتا دائی کبھی بھی. دائی دعوت دینے والا ہمیشہ قرآن نے کہہ دیا, حدیث نے کہہ دیا, سنت نے دکھا دیا, یہ رویہ اپناتا ہے. کیونکہ دلیل دعوت کے دوران قرآن حدیث سیرت اور سنت ہے, دلیل دے رہے ہیں. یہ کون سا رویہ ہے؟ سورہ عصر میں خسارے سے بچنے کا رویہ. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یہ تواصوا بالحق کا رویہ ہے جو خسارے سے بچایا. اور بچ گئے تھے نا صحابہ اکرام خسارے سے, خود بھی ایمان اور خود بھی عمل, بر وقت نماز, خوبصورت نماز خود بھی, اور تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ایک اور اصول جو واضح طور پر سمجھ آ رہا ہے اور جسے پتہ چلتا ہے کہ نماز کے اوقات کا تعین کیسے اور کیوں کر ہوا. نماز کے اوقات کا تعین قرآن میں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا نا, ان الصلاۃ کانت للمومنین کتابا موقوتا, کہ دیکھو اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ نماز جو ہے, ساری کی ساری جو نمازیں ہیں وہ لکھ دی گئی ہیں, فرض کر دی گئی ہیں مومنوں پر, مسلمانوں پر, کتابا موقوتا وقت پر. یہ ایک بات بتائی گئی ہے قرآن میں. اور پھر اللہ نے قرآن میں طرف النہار, صبح اور شام, دن کے کناروں پر ایک ڈیفیوز سے طریقے سے پانچ وقت کے نماز کا ڈیفیوز سا تعین قرآن میں بتایا. پریسائز نماز کے اوقات کا تعین قرآن سے واضح نہیں ہے. عشاء, عصر, مغرب یہ نام بھی موجود نہیں ہے, صرف ایک ڈیفیوز سا تعین ہے. اللہ نے بتا دیا کہ وہ لکھی گئی ہے, وقت پر پڑھنی ہے, اقیم الصلاۃ کا حکم دے دیا ہے, اور پھر کہیں دو, کہیں تین, کہیں چار, کہیں پانچ نمازوں کے اوقات ایک اشارے, ایک کنائے میں سمجھا دیے گئے ہیں. لیکن ڈائریکٹلی اوقات, اوقات کی لمٹس اور پھر ان کے نام, یہ قرآن میں موجود نہیں ہے. یہ سارے کا سارا معاملہ حدیث کے ذریعے واضح ہوتا ہے, اور یہ اور اس کے علاوہ اور احادیث کے ذریعے وضاحت سے نماز کے اوقات کا تعین ممکن ہوتا ہے. ہویا وہی اصول جو ہم بہت زیادہ دفعہ دیکھتے ہیں, قرآن کی تشریح اور قرآن کی توضیح اور وضاحت کس کے بغیر ممکن نہیں ہے؟ حدیث اور سنت کے علاوہ ممکن نہیں ہے. قرآن کی تشریح, توضیح, تفسیر اور معنی کو سمجھنے کا بہترین آلہ اور بہترین طریقہ حدیث اور سنت ہے. اسی لیے قرآن نے اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالبہ کیا ہے فلاح کے لیے. وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہمیں قرآن کافی ہے, جو میں نے آپ کو اس دن بھی بتایا تھا نا, اسلام جیراج پوری کی جو ایک باقاعدہ تحریک ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں قرآن کافی ہے. انہی سے اگر ان کے حوالے کا معاملہ پوچھا جائے تو ان سے پوچھا جائے کہ پھر اگر آپ کے لیے قرآن کافی ہے تو آپ نماز کے اوقات کا پریسائز تعین کیسے کریں گے, وہ ممکن نہیں ہے. واضح طور پر حدیث کے ذریعے نشاندہی اوقات کی موجود ہے. ہوا کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر شب معراج میں, شب معراج میں جب رات کو قرآن وحی کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملاقات کے موقع پر
پانچ وقت کی نمازیں فرض کی گئیں تو اگلے ہی دن صبح حضرت جبریل امین اترے اور انہوں نے اگلے سارے دن کے آنے اور جانے کے معاملے میں نماز کے اوقات اگلے دو دنوں میں اس کا تعین کیا۔ ایک اصول دیکھ لیجئے کہ فرائض کی وضاحت کے بعد، فرائض کے بتا دیے جانے کے بعد ان کی وضاحت جلد از جلد کرنی پسندیدہ اور بہتر ہے۔ فرض کو جب بتا دیا جائے تو فرض کی ادائیگی کا طریقہ اور فرض کی ادائیگی کے احکامات کو جلد از جلد ساتھ ہی حکم کے بتا اور سمجھا دینا بہتر اور زیادہ قرین ثواب ہے۔ اگلے دو دن حضرت جبریل امین دن میں پانچ دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے پانچ وقت کی اذان نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ادا کروائی۔ اور یہ نماز ہمیں پتہ چلتا ہے کہ باجماعت ادا کی گئی تھی، گویا یہ بھی بات پتہ چلتی ہے کہ دو لوگ جماعت کروا سکتے ہیں۔ یہ بات ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں۔ یہاں پہ معلم کون ہے اور طالب علم کون ہے؟ کتنا خوبصورت سا تعلیمی ماحول ہے نا، طالب علم اور معلم، زبردست ہے وہ معلم اور بہترین ہے وہ طالب علم۔ دیکھ لیجئے طالب علموں اور معلموں کی شان کیسی ہے۔ لہذا حضرت جبریل امین دو دن آئے، ہمیں روایات سے پتہ چلتا ہے، طویل حدیث ہے جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلے دن جب حضرت جبریل امین آئے تھے تو نماز کے اول وقت میں، ہر نماز کا سٹارٹنگ وقت، کہ وہ نماز جس وقت شروع ہوتی ہے اس کا اوقات، پہلے دن وہ اس دن تشریف لائے، اس وقت تشریف لائے، اور دوسرے دن اس نماز کے اختتامی وقت پر، یعنی جب تک لاسٹ ٹائم ہے، اس دن تشریف لائے۔ اور یوں ٹوٹل ٹائم پیریڈ اور ٹائم لیمٹ اس نماز کی، اس کی نشاندہی فرما دی گئی۔ یہ جس وقت حضرت جبریل امین آئے تھے، ان کا آنا اور نماز کے اول اور آخر وقت کی نشاندہی حدیث کے حوالے سے کیسے بیان کی گئی ہے؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ان دنوں میں گھڑیاں وغیرہ تو نہیں تھی نا، سائنس نے اتنی ترقی نہیں کی ہوئی تھی، نہ گھڑیاں تھی نہ گھڑیال تھے۔ وقت کا تعین اس دور میں، اس دور کی جو سائنسی ترقی اور ارتقا تھی، اس دور کے سائنسی ترقی کے حوالے سے بھی وقت کا تعین، اگر اس دور کی ہم سائنٹیفک کلاک دیکھتے ہیں تو وہ سن ڈائل، سن ڈائل اس کلاک کو کہتے ہیں۔ یہ خاص قسم کا نیزہ یا برچھی وغیرہ اس دور کے لوگ جو ہیں، دو قسم کے وقت کے تعین کے، ایک وہ آر گلاس، وہ جس میں ایک چھوٹی بوتل اور ایک نیچے بوتل، بیچ میں ہلکا سا سوراخ اور اس کے اندر ریت بھر دی جاتی ہے، اور ریت جب ساری کی ساری ادھر سے ادھر منتقل کر دیتی ہے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ گھنٹہ گزر گیا، اور اگر آدھی ریت منتقل ہوئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آدھا گھنٹہ گزر گیا، اور پھر وہ گھنٹے کے بعد اس کو الٹا کر دیتے تھے، بس اسی کھیل میں لگے رہتے تھے، ڈگ ڈگی بجاتے رہتے تھے اس آر گلاس کی۔ بہرحال ایک یہ طریقہ تھا، اور یہاں پھر سن ڈائل تھا۔ سن ڈائل کے لیے وہ کیا کرتے تھے کہ ایک برچھی یا ایک نیزہ وغیرہ یا کوئی لکڑی، لمبی سی کوئی لکڑی یا نیزہ قسم کی چیز جو ہے، اس کو زمین میں گاڑ دیا جاتا تھا، اور یہ برچھی وغیرہ جو زمین میں گاڑی جاتی تھی، اس کا سایہ اور اس کے سائے کے ساتھ اوقات کا تعین کیا جاتا تھا۔ کیونکہ آپ یہ جانتے ہیں کہ جب کوئی چیز زمین میں کھڑی ہے یا گاڑی گئی ہے تو جب سورج مشرق سے طلوع ہوتا ہے تو اس کا سایہ کس طرف ہوتا ہے؟ اس کا سایہ مغرب کی طرف ہوتا ہے۔ ایک چیز جس کو زمین میں گاڑا گیا ہے، سورج جب مشرق سے طلوع ہوتا ہے تو اس کا سایہ مغرب کی طرف پھیلے گا، اور جیسے آہستہ آہستہ سورج چڑھتا جاتا ہے تو سایہ چھوٹا ہوتا جاتا ہے۔ یا جب دیکھیں آپ، ذرا گھر میں جا کے کر کے بھی بے شک دیکھ لیجئے گا، سورج جب بالکل طلوع ہونے کے قریب ہوتا ہے تو سایہ بہت لمبا ہوتا ہے، آہستہ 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 وہ سورج جب بالکل سینٹر میں آ جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، سایہ ختم ہو جاتا ہے۔ چیز یہاں پہ سورج بالکل اس کے اوپر ہے تو اس کا سایہ ختم ہو جاتا ہے، یہ زوال کا وقت ہے۔ زوال کا وقت وہ ہے جب سائے ختم ہو جاتے ہیں، کوئی چیز کا سایہ نہیں رہتا۔ اب پھر جب یہ سورج غروب ہونے لگتا ہے یا ڈھلنے لگتا ہے یا مغرب کی طرف جاتا ہے تو اس کا سایہ مشرق کی طرف پھیلتا ہے، اور جتنا سورج ڈھلتا جاتا ہے اتنا ہی سایہ لمبا ہوتا جاتا ہے۔
تو یہ سن ڈائلز اس زمانے میں وقت کے تعین کے لیے استعمال کیے جاتے تھے. انہوں نے نشان لگائے ہوئے تھے مغرب اور مشرق کی طرف چیز کے, اس سے انہیں وقت کا احساس ہو جاتا تھا. یہ دن کا کتنا حصہ گزر چکا ہے, سورج جو ہے وہ زوال پر ہے, نصف نہار پر ہے, تو وقت کا تعین جو ہے ان کے لیے ممکن تھا اس دور کے لوگوں کے لیے. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حضرت جبریل امین کا آنا جو ہے اس کو بھی اسی کے حوالے سے بیان کیا گیا. فجر کے وقت کے لیے صبح صادق اور صبح کاذب کا تذکرہ کیا گیا. پھر اس کے بعد ظہر کے لیے ذکر کیا گیا کہ ظہر کا اول وقت جو حدیث میں آتا ہے وہ یہ تھا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلے دن حضرت جبریل امین اس دن آئے جب چیزوں کے سائے ابھی بالکل بننے شروع ہی ہوئے تھے, یعنی زوال کے بعد ابھی بالکل سائے کا آغاز ہوا تھا, یہ اول وقت. اور اگلے دن ظہر کے لیے حضرت جبریل امین اس وقت تشریف لائے, یہ ظہر کا آخری وقت ہے, جب سایہ اس چیز کے اصل سائز کے برابر ہو گیا. ایک مثل یعنی چیز اگر ایک فٹ کی تھی تو اس کا سایہ بھی ایک فٹ ہو گیا, یہ ظہر کا آخری وقت ہے. عصر کے لیے پہلے دن اول وقت پر آئے اور دوسرے دن آخری وقت پر آئے. عصر کے اول وقت کے لیے کون سا وقت تھا؟ ظہر کا آخری وقت, عصر کا اول وقت ہے. تو عصر کا اول وقت کیا تھا؟ جب ہر چیز کا سایہ اس کے اپنے سائز یا اپنی لمبائی کے مطابق ہو. اور عصر کا آخری وقت وہ جب چیزوں کا سایہ اس سے دو گنا لمبا ہو جائے. تو یہ سایوں کی اور سورج کے ڈھلنے اور غروب اور طلوع ہونے کے حوالے سے, آسمان پر شفق پر سرخی کا پھیل جانا اور پھر سرخی کا غائب ہو جانا, یہ مغرب اور عشاء وغیرہ کی ساری نمازوں کی علامتیں. غروب آفتاب, سورج کا کنارہ, پہلا کنارہ غروب ہوا یا مکمل سورج غروب ہو گیا اور آسمان پر جو سرخی ہے وہ پھیلی اور سرخی بھی غائب ہو گئی. سورج کے طلوع ہونے میں سورج کا پہلا کنارہ نمودار ہوا اور پھر پورا سورج جو ہے وہ نمودار ہو گیا. تو اس قسم کی علامتیں اس حدیث میں وضاحت سے بتا کر سورج کے طلوع ہونے, ڈھلنے, چلنے اور اس کو سایوں کے ساتھ ریلیٹ کر کے نماز کے اوقات کا تعین بتایا گیا. بہرحال اصل جو بات ہے جاننی ضروری ہے کہ ہر نماز کا ایک اول وقت ہے اور ایک آخر وقت ہے. ہر نماز کا ایک اول وقت ہے اور ایک آخر وقت ہے, اور یہ ٹوٹل ٹائم پیریڈ ہے کہ جس کے دوران اگر نماز ادا کی گئی تو اس کی فرضیت ادا ہو جائے گی. سٹارٹنگ ٹائم اینڈ اینڈنگ ٹائم, اس ٹوٹل ٹائم پیریڈ کے درمیان اگر نماز ادا کی تو اس کی فرضیت ادا ہو جائے گی. اس میں سے کسی وقت بھی, اس ٹوٹل ڈیوریشن, اس ٹوٹل دورانیہ میں سے کسی وقت بھی نماز ادا کی جا سکتی ہے اور ادا کی جانے والی نماز کی فرضیت ادا کی ہو جائے گی. یہ کیا ہے؟ اول وقت اور آخر وقت, ان کو جاننا ضروری ہے. ہم اپنا ڈے ٹو ڈے ٹائم ٹیبل, روٹین, شیڈیول اس کے حساب سے پلان کر سکتے ہیں اگر ہمیں اول وقت اور آخر وقت پتا ہے. لیکن اس پورے کے پورے دورانیہ میں ہر نماز کا ایک ایسا وقت ہے جو افضل وقت ہے. افضل کس وقت کو کہتے ہیں؟ افضل اس وقت کو کہتے ہیں جس کا اجر اور ثواب سب سے زیادہ ہے, جس کا اجر اور ثواب سب سے زیادہ ہوگا اگر اس نماز کو اس وقت میں ادا کیا گیا. آگے ہم پڑھیں گے اس کتاب کے اندر کہ مختلف نمازوں کے مختلف افضل وقت کو ہائی لائٹ کیا جائے گا. فجر کا افضل وقت, ابھی ہلکی سی آپ لسٹ لکھ لیجئے, آگے آپ حدیث کے حوالے سے پڑھتے رہیں گے. فجر کا افضل وقت اس کا اول وقت ہے, عصر کا افضل وقت اس کا اول وقت ہے, مغرب کا اول وقت بھی اس کا افضل وقت, اول وقت اس کا افضل وقت ہے. عشاء جتنی تاخیر سے پڑھی جائے گی اتنی زیادہ افضل ہے. ظہر کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت البتہ فرق ہے. گرمیوں میں آپ اس کو ذرا تاخیر سے یعنی ٹھنڈا کر کے ادا فرماتے, جب سائے ذرا ڈھل جاتے اور دھوپ کی شدت ذرا گھٹ جاتی, یعنی سورج نصف نہار پر, جب پورے جوبن پر, عروج پر, نصف نہار پر سورج ہوتا ہے اس وقت دھوپ کی شدت اور حرارت میکسیمم ہوتی ہے, تو
تو گرمیوں کے دنوں میں آپ ظہر کی نماز کو ذرا تاخیر سے یعنی ٹھنڈا کر کے, حدیث کے الفاظ ہے کہ آپ اس کو ٹھنڈا کر کے ادا کر, اور سردیوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس نماز کو ذرا گرم وقت پر یعنی زوال کے فوراً بعد اس کو ادا کیا جاتا تھا. لیکن یہ میں پھر دوہرا رہی ہوں کہ اس ٹائم پیریڈ میں کسی وقت بھی نماز ادا کی جا سکتی ہے اور ادا کرنے والے کی فرضیت بہر قیف ادا ہو جائے گی. لیکن حرص کس بات پر کرنا ہے کہ ادا کرنی ہے تو افضل وقت پر ادا کی جائے, کیونکہ افضل وقت پر ادا کی جانے والی نماز کا اجر اور ثواب دوسرے اوقات کے مقابلے میں زیادہ. آپ یہ بارہا دیکھ رہے ہیں نا کہ کچھ عمل ایسے ہیں, تازہ وضو کیا جائے تو نماز کا ثواب بڑھ جاتا ہے, مسواک کی جائے تو نماز کا اجر بڑھ جاتا ہے, سنت کے قریب ہوگا تو نماز کا اجر بڑھ جاتا ہے. اسی طرح اگر اول وقت میں نماز, افضل وقت میں نماز پڑھی جائے گی تو نماز کا اجر اور ثواب بڑھ جائے. باب نمبر دو, نماز گناہوں کے لیے کفارہ ہے. حدیث نمبر 326, حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ہم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس بیٹھے تھے. پھر کیا ہے جی, صحابہ اکرام کی ایک محفل ہے, ایک مجلس ہے, آپس میں گیٹ ٹوگیدر ہے, صحابہ اکرام اکٹھے بیٹھے ہیں, دیکھیں ذرا باتیں کیا ہو رہی ہیں, گفتگو کیا ہو رہی ہے. ہاں یہ لگاتار میں اس لیے ہائی لائٹ کرتی ہوں کہ ہم اپنی محفلوں, مجلسوں, اپنے فیملی ٹائمز, اپنے گیٹ ٹوگیدرز کے جو ہے موضوعات اور اپنی گفتگو کو بھی ساتھ ساتھ اس کا محاسبہ بھی کریں اور اس کی اصلاح بھی کرتے رہیں. تو صحابہ اکرام مل جل کر بیٹھے ہیں اور ان کی نشست ہے, تو حضرت عمر نے پوچھا کہ تم میں سے کس کو فتنے کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یاد ہے؟ میں نے کہا, کس نے کہا, راوی کہتے ہیں کہ میں نے کہا مجھے بعین نہیں, اس سے طرح یاد ہے جس طرح آپ نے فرمایا تھا. کیا ہے محفلوں کے موضوعات؟ قال اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے یہ کہا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے, یہ ہے قرآن و حدیث کے تذکرے جو ان کی محفلوں کے موضوعات ہیں. یہ وہ رویہ ہے, تعاونوا علی البر والتقوی, نیکی اور تعاون کرو ایک دوسرے سے نیکی اور تقوی کے کاموں میں, کیونکہ یہ سب کس بات کے حریص ہیں؟ خیر و قم بننے کے حریص ہیں نا. جس چیز کی حرص ہوتی ہے وہی گفتگو اور موضوعات کا محور بن جاتا ہے. خیر و قم من تعلم القرآن وعلمہ, بننے کے حریص ہیں یہ سب. تو لہٰذا ان کی ڈسکشنز ہی وہ ہیں, ان کے موضوعات بھی وہ ہیں. جب بیٹھتے ہیں قرآن کی بات, حدیث کی بات, سنت سیرت کی بات, حوالے, لاجک, دلیل, بس باتیں ہی ہیں. اب پھر یہ حریص ہے نا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دوسرے سے حدیثیں سن رہے ہیں اور ایک دوسرے سے حدیثوں کی کنفرمیشن اور چیکنگ کر رہے ہیں, کیونکہ کس چیز کے حریص ہیں؟ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ جو بہت ہی پیاری سی دعا ہے اس کے حقدار بن جائیں. کون سی دعا؟ الہی مسرور اور شاداب رکھنا اس شخص کو, الہی مسرور اور شاداب رکھنا اس شخص کو جس نے مجھ سے میری ایک بات سنی اور اس کو لوگوں تک پہنچا دیا. یہ سب اس بات کے حریص ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کے حقدار ہو جائیں. جہاں بیٹھتے ہیں, جہاں اٹھتے ہیں, ایک دوسرے سے فلاں حدیث تو سناؤ, فلاں بات تو بتاؤ. جس کو یاد ہے وہ سنا رہے, جس کو یاد نہیں ہے, جس کو کچھ شبہ ہے وہ یاد کرنے والوں سے پوچھ رہے, پوچھنے والا سیکھ رہا ہے, بتانے والا بتا رہا ہے. اللہ ہماری محفلوں کے رنگ اس رنگ کے مطابق رنگ دے, اور اللہ ہمیں اپنی محفلیں, اپنے ماحول, اپنی کمپنیاں, اپنی صحبتوں, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے رنگ کو اس رنگ میں رنگنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمارے گھروں میں, ہماری گلیوں میں, ہمارے کوچوں میں, ہمارے سینوں میں, ہمارے آنگنوں میں بھی قول اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آوازیں گونجنے لگیں. اچھا جی, جب حضرت عمر نے یہ پوچھا کہ کس کو یاد ہے تو راوی کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے. آپ کو پتہ ہے نا کہ صحابہ اکرام کا حافظہ, عربوں کا حافظہ بہت اچھا تھا, اور بڑا بلا کا حافظہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر قوم کو نا کوئی اسپیشل کریڈینشل اور پوٹینشیل دیا ہوتا ہے. کوئی قومیں طاقتور بہت ہوتی ہیں, کوئی محنتی اور جفا کش بہت ہوتی ہیں, اور کوئی قومیں جو ہیں وہ جسمانی طور پر بہت ٹف اور ہارڈی اور ریزیلینٹ ہوتی ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہترین صفات سے متصف کیا تھا عربوں کی اس قوم کو. یہ جسمانی طور پر بھی بڑے مضبوط تھے, اعصابی طور پر بھی یہ قوم بڑی مضبوط ہے اور طاقتور ہے اور ابھی تک ہے. اور پھر یہ کہ ان کا حافظہ بلا کا تھا,
اور شاید اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منتخب اس لیے کیا تھا یا حافظہ اس لیے دیا تھا، واللہ عالم. بہرحال عربوں کو قرآن کے لیے جو منتخب کیا گیا تھا، اللہ نے فرمایا نا کہ ہم نے اس قرآن کو کیا بنایا، قرآن عربیاً، ہم اس کو عربی زبان میں جو قرآن بنایا گیا تو اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ عربوں کا حافظہ بہت اچھا تھا. اس کے حفظ کے ذریعے، اس کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے عربوں کو منتخب کیا گیا تھا. اسی لیے انہوں نے حدیث کی حفاظت بھی بہت کی. اور آپ کو پتا ہے نا کہ تابعین کے دور میں اور تبع تابعین کے دور میں جتنا سٹریس والدین اپنی اولادوں کو حافظ قرآن بنانے پر لگاتے تھے، اس سے زیادہ سٹریس تابعین اور تبع تابعین کے دور میں حافظ حدیث بنانے کا تابعین کے دور میں نظر آتا ہے. آج ہمارے یہاں تو حافظ قرآن بنانے کا شوق اور شغف ہے نا، لیکن تابعین اور تبع تابعین میں حفظ قرآن کے ساتھ ساتھ اولادوں کو حافظ حدیث بنانے کا رجحان بھی ہے. اسی لیے تو حدیث محفوظ رہی، اور اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حدیث کی حفاظت کا ذمہ اٹھا لیا. تو لہٰذا انہوں نے کہا کہ مجھے تو بہت ہی اچھی طرح یاد ہے حضرت عمر نے فرمایا، بے شک تم ہی اس قسم کی بات کرنے کے متعلق جرت کا، مطلب بڑی بات ہے تم اتنی بہادری سے کہہ رہے ہو کہ مجھے یاد ہے کہ تم اس کے متعلق جرت کر سکتے ہو. میں نے کہا کہ انسان کا وہ فتنہ. اب پھر راوی کہتے ہیں کہ انہوں نے پوچھا ہی فتنے کے بارے میں، حدیث پوچھی تھی نا، تو راوی اب حدیث سنانے لگے. میں نے کہا کہ انسان کا وہ فتنہ جو اس کے گھر بار، مال، اولاد اور اس کے ہمسایوں میں ہوتا ہے، اسے تو نماز، روزہ، صدقہ، خیرات، امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر مٹا دیتا ہے. یعنی جب فتنے کے حوالے سے حدیث پوچھی تو راوی نے کون سی حدیث سنا دی؟ راوی نے یہ بتا دیا. حضرت حذیفہ نے کیا کہا؟ کہ ہاں مجھے فتنے کے حوالے سے حدیث یاد ہے. کہ فتنہ کیا ہے؟ کسی انسان کے لیے اس کے مال، اس کی اولاد، اس کے ارد گرد کے جو انسان ہمسائے وغیرہ ہیں، وہ اس کے لیے فتنہ ہے. اور اس فتنے کی وجہ سے جب وہ گناہوں میں ملوث ہوتا ہے تو پھر اس کے کچھ عمل ان گناہوں کا کفارہ بن جاتے ہیں. فتنے کا مطلب کیا ہے؟ آزمائش. فتنے کا مطلب ہے آزمائش. اللہ نے قرآن میں بھی مال کو اور اولاد کو فتنہ کہا نا، انما اموالکم واولادکم فتنہ. یہ یاد رکھنا کہ یہ تمہارے مال اور تمہاری اولادیں کیا ہے. فتنہ کا مطلب کیا؟ فتنہ کا مطلب فساد نہیں ہے، فتنہ کا مطلب آزمائش ہے. یہ تمہاری امتحان ہے، تمہارے پرچے ہیں، اسائنمنٹس ہیں جن کو تم نے حل کرنا ہے، ان پہ واک آؤٹ نہیں کرنا. مال کو، اولادوں کو، رشتوں کو، ناتوں کو ترک کر کے، چھوڑ کے، تارے کو دنیا بن کے رہبانیت اختیار کرنا تو گویا ان پرچوں میں واک آؤٹ کر جانے کا رویہ ہے. ان پرچوں کے درمیان رہنا ہے اور ان پرچوں کو رب پسند طریقے سے استعمال کر کے اپنے لیے کیا بنانا ہے؟ المال والبنون زینۃ الحیات الدنیا والباقیات الصالحات. انہی امتحان کے پرچوں کو اور انہی آزمائشوں کو، اپنی مالوں کو، اپنی اولادوں کو، اپنے ارد گرد کے بھائی بند رشتہ داروں کو، ہمسایوں کو اپنے لیے باقیات الصالحات بنانا. اللہ نے وان بھی کیا نا، یا ایھا الذین آمنوا لا تلہیکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. یہ آزمائش ہے. اے ایمان لانے والو، تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے. مال کی کثرت میں کیا ہوتا ہے؟ عیش میں یاد خدا بھول جاتا ہے، عیش میں خوف خدا بھولنے کا امکان ہے نا، تو یہی آزمائش ہے. اور اللہ نے وان کر دیا، یا ایھا الذین آمنوا لا تلہیکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. جو یہ کام کر بیٹھے گا نا کہ اس کی مال اور اس کی اولادیں اس کو اللہ کے ذکر سے، نماز سے، قرآن سے غافل کر دیں گی، تو پھر وہ لوگ خسارہ اٹھانے والے. تو یہ ہے اس آزمائش کا طریقہ جو اللہ نے قرآن میں فرما دیا کہ تمہارے مال، تمہاری اولادیں تمہارے لیے آزمائش ہیں. اور آزمائش کیا ہے؟ انسان کی ان چیزوں میں آزمائش کیا ہے کہ ان سارے رشتوں کو، ناتوں کو، حقوق العباد کو ان کے حق دیے جائیں. آزمائش کا پرچہ حل کرنے کا، اولاد کا، مال کا، رشتوں کا، ہمسایوں کا پرچہ حل کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اپنے فرائض اور ان کے حقوق ادا کیے جائیں. دوسری بات، ان کے ساتھ معاملات قرآن و حدیث کے احکامات کے دائرے کے مطابق رکھے جائیں. اور تیسرے، پھر انہی کی تربیت کر کے، انہی کو خرچ کر کے
اپنے لیے صدقہ جاریہ اور باقیات و صالحات بنا لیا جائے. جو ایسا نہیں کرتا, مال ہونے کے باوجود جو ایسا نہیں کرتا, وہ کیا بن جاتا ہے؟ امت کا فقیر. کون ہے امت کا فقیر؟ حدیث میں آتا ہے آپ نے فرمایا, میری امت کا فقیر وہ نہیں ہے جس کے پاس مال نہیں ہے, میری امت کا فقیر وہ شخص ہے جس کے پاس مال ہے لیکن اس کو اللہ کی راہ میں خرچ کر کے اپنے لیے صدقہ جاریہ نہیں بنا. اسی طرح اولاد, اولاد کو اپنی تربیت کر کے اپنے لیے صدقہ جاریہ بنا, ان کے حقوق ادا کرنے ہیں اور ان کی ایسی تربیت اور ایسی نشو نما کرنی ہے, ایسی تربیت اور ایسا تزکیہ کرنا ہے کہ وہی باقیات و صالحات اور صدقہ جاریہ بن جائیں. ورنہ میری امت کا بانج کون ہے؟ میری امت کا بانج وہ شخص نہیں ہے جس کی اولاد نہیں, میری امت کا بانج وہ ہے جس کی اولاد تو ہے لیکن وہ اس کی تربیت کر کے اس کو اپنے لیے صدقہ جاریہ نہیں بناتا. ہمسائے بھی بس اوقات جنت کے حصول کا ذریعہ بن جاتے ہیں نا. جس کا ہمسایہ کہتا ہے وہ اچھا ہے, وہ اچھا ہے, جس کا ہمسایہ کہتا ہے وہ برا ہے, وہ برا ہے. اور تم میں سے کوئی شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا جب تک اس کا ہمسایہ اس کے شر سے محفوظ نہ ہو. تو یہ ہے آزمائش, مال میں, اولادوں میں, ہمسایوں میں اور حقوق و لباد کی آزمائش. تو راوی نے یہ بتایا کہ یہ حدیث ہے آزمائش کی, کہ انسان کی آزمائش جو ہے اس کے گھر بار مال اولاد میں, اور اگر اس آزمائش میں وہ کمی کوتاہی کرتا ہے تو پھر اس آزمائش کی کمی کوتاہی کا کفارہ کیا ہے؟ نماز, روزہ, صدقہ خیرات, امر بالمعروف و نہی عن المنکر. پانچ اعمال, پانچ اعمال اس حدیث کے حوالے سے حقوق و لباد اور مال کے احکامات کی زیادتی میں کفارہ ہے. نماز, روزہ, صدقہ خیرات, فرض صدقہ, نفل صدقہ اور امر بالمعروف و نہی عن المنکر. نہی عن المنکر یعنی بھلائی کی تاکید کرنا اور برائی سے روکنا. یہ وہ عمل ہیں, گویا نماز بھی گناہوں کو مٹاتی ہے, اس وجہ سے ہی اس حدیث کو اس کتاب میں باب میں رکھا گیا. اور تصدیق ہوگی قرآن کی اس آیت کی جو اللہ نے فرمایا, ان الحسنات یذہبن السیئات, کچھ نیکیاں ایسی ہیں جو گناہوں کو مٹا دیتی ہیں. کون سی ہیں وہ پانچ نیکیاں اس حدیث کے حوالے سے پھر دہرا لیجئے, اور ان پانچ نیکیوں کو اپنی زندگی میں لازمن سنت کے طریقے کے مطابق اپنا لیجئے. کون سی ہیں؟ نماز, روزہ, زکات, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر. اور انشاءاللہ اس رمضان المبارک کی آمد سے پہلے ہم اس چیز کا ضروری ارادہ کر لیں کہ اس رمضان میں ہم اپنے گزشتہ گناہوں کو, اور بخشش کے مہینے میں اپنے گزشتہ گناہوں کو بخشوانے کے لیے یہ چاروں پر بہترین طریقے سے عمل پیرا ہو کر اپنے گزشتہ گناہ معاف کروانے میں کامیاب ہو جائیں گے. اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کا حامی و مددگار ہو جائے. اچھا, جب انہوں نے, راوی نے یہ حدیث سنائی فتنے کے حوالے سے, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے اس کے بارے میں نہیں پوچھنا چاہا تھا, کہ میں نے اس آزمائش والے فتنے کے لیے نہیں پوچھنا چاہا تھا, بلکہ وہ فتنہ جو سمندر کی طرح موج زنگ, یعنی جو فساد کی شکل میں فتنہ آئے گا نا, میں تو اس فساد کے بارے میں پوچھ رہا تھا کہ ایک دور جس میں فتنوں کا دور فتن, کہ میں نے تو تمہیں فساد اور انتشار اور بگاڑ اور دور فتن کے حوالے سے جو حدیث ہے میں نے وہ پوچھی ہے تمہیں, وہ فتنہ جو سمندر کی طرح موزن ہوگا. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, اے امیر المومنین, اس فتنے سے آپ کو کوئی خطرہ نہیں. یعنی حضرت عمر کو کہا کہ آپ کیوں پوچھ رہے ہیں, آپ کے دور میں وہ فساد کا دور نہیں آئے گا, کیونکہ اس کے اور آپ کے درمیان ایک بند دروازہ حائل ہے. اور آپ کو پتہ ہے جب کوئی دروازہ بند ہوتا ہے تو ادھر کی چیز ادھر اور ادھر کی چیز ادھر نہیں جا سکتی. تو حضرت حذیفہ نے کہا, وہ جو فتنوں کا دور جس کی آپ بات کریں نا, پیریڈ جس میں فتنے امڑ امڑ کے آنے لگیں گے, وہ آپ کے دور میں نہیں آئے گا. اور پھر آپ کا دور اتنا زیادہ سیف ہے اس فتنوں کے پیریڈ سے کہ آپ کی اور اس دور کے درمیان ایک دروازہ ہے. حضرت عمر نے فرمایا, بتاؤ وہ دروازہ کھولا جائے گا یا توڑا جائے گا, کہ مطلب اس کا کیا ہوگا؟
تو حضرت عزیفہ نے اور کیسے آپ دیکھیں ایک لٹری سی کانورسیشن ہے صحابہ اکرام کی اور کیسے مثالوں میں سمجھدار بڑے ہیں زیرک بڑے ہیں مثالوں سے باتیں سمجھ رہے ہیں اشاروں کنائیوں سے کیونکہ ان کو کیا طریقہ ہے افلا یتفکرون افلا یتدبرون کا طریقہ قرآن میں یہاں پہ بھی گہرائی سے مطلب سمجھنے کے آتی ہیں بتاؤ وہ دروازہ کھولا جائے گا یا توڑا جائے گا حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ وہ توڑا جائے گا اس پر یعنی امن سے خود نہیں کھولے گا کوئی فتنہ فساد ہوگا کوئی عنصر ہوگا اس کو جبرن کھولے گا اس پر حضرت عمر گویا ہوئے تو پھر کبھی بند نہیں ہوگا جب حضرت حذیفہ سے یہ پوچھا گیا کہ کیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دروازے کو جانتے تھے تو انہوں نے کہا ہاں جیسے آنے والے دن سے پہلے رات آتی ہے میں نے ان سے ایسی حدیث بیان کی ہے جو معمہ نہیں ہے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دروازے کے بارے میں پوچھا گیا تو وہ کہنے لگے یہ دروازہ خود حضرت عمر تھے یعنی حضرت عمر کی وفات اور آپ کی شہادت کے بعد یہ دروازہ فتنوں کا باب اور اس کا آغاز ہوگا یعنی جو ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوگی اس کے بعد اس فتنوں کے دور کا آغاز ہوگا اگر ہم اسلامی تاریخ اور خلافت راشدہ کے دور کا ہی مطالعہ کریں تو اگر آپ شہادت حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان کی شہادت کا قصہ آپ دیکھیں تو کیا ہوا تھا حضرت عمر کا عدل بہت زیادہ مشہور ہے نا عدل فاروقی مشہور ہے تو جو پیش خیمہ بنا جو واقعہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا ابو لولو فیروز ایک شخص تھا ایک غلام تھا اور یہ نا حضرت عمر کے پاس حاضر ہوا اور اس نے عدل کا مطالبہ کیا اور اس نے کیا کہا اس نے اپنے مالک کی شکوہ اور شکایت کی اور اپنے مالک کا شکوہ کسی حوالے سے کیا کہ وہ میرے ساتھ یہ معاملہ کرتا ہے تو میرے ساتھ ظلم اور زیادتی کرتا ہے تو مجھے انصاف اور عدل دلوائیں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس غلام سے ابو لولو فیروز سے اس کے مالک کا جو ظلم کی کیفیت ہے اس کے بارے میں دریافت کیا تو حضرت عمر کو راوی کہہ دیں کہ یہ معاملہ لگا کہ مالک یا آقا جو ہے کوئی ظلم نہیں کر رہا تو چونکہ ان کو آقا یا مالک جو ہے وہ ظالم نہیں لگا تو حضرت عمر نے اس غلام کی معاونت اور اس کی داد رسی کرنے سے انکار کر دیا مطلب ان کو یہ احساس کیونکہ عدل بہت زیادہ تھا نا تو ان کو لگا کہ یہ شخص جو یہ مقدمہ لے کر یا اپنا مسئلہ لے کر عدل کا معاملہ مانگنے کے لیے آیا ہے یہ حق پر نہیں ہے اور اس کا مالک جو ہے وہ ظالم نہیں ہے اور نہ یہ مظلوم ہے تو انہوں نے داد رسی نہیں کی اس کی وجہ سے اس غلام کے دل میں کینہ آ گیا اور ایک دشمنی اور ایک بغض اور عداوت آیا اور اس نے اس بغض اور عداوت کو اتنا پالا کہ ایک نفرت جو ہے وہ قتل کی سازش میں بدل گئی اور ہمیں پتہ چلتا ہے تاریخ میں کہ اس نے ایک خنجر جو ہے اس کو بہت دیر زہر آلود کیا اور زہر میں ڈبوتا رہا اور پھر جب حضرت عمر نماز کی امامت کے لیے کھڑے تھے تو خنجر کا وار کر کے حضرت عمر کو شہید کیا گیا امامت کی حالت میں یہ وار کیا گیا تھا اور بہت زیادہ شدید زخمی ہوئے تھے اور پھر حضرت عمر فوت ہو گئے اس کے بعد اور اسی کے بعد ایک فتنوں کا پیریڈ جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے حضرت عمر کے عثمان کے دور میں بغاوت اور باغیوں کی شورش بہت زیادہ بغاوت کا عنصر جو ہے وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں نظر آتا ہے تیسرے جو امیر المسلمین ہیں ان کی خلافت کے دور میں ایک فتنہ اور ایک آزمائش کا دور ہے کہ باغیوں نے بہت زیادہ شورش اور یلغار کر دی تھی مکہ مدینہ میں اور حضرت عثمان کے خلاف بہت زیادہ معاملہ جو ہے وہ اٹھ گیا تھا اور پھر حضرت عثمان کی شہادت ان کو بھی شہید کیا گیا تھا آپ کو پتا ہے کہ محاصرہ کر لیا تھا باغیوں نے حضرت عثمان کے گھر کا اور حضرت عثمان اپنے گھر میں تھے اور حضرت عثمان کا ہمیں واقعہ شہادت کچھ ایسے پتہ چلتا ہے کہ فجر کی نماز کے بعد کانا مشہودا وہ جو مشہود قرآن کی تلاوت کا وقت ہے یہ فجر کی نماز کے بعد یہ اپنے گھر کے صحن میں یہ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے کہ باغی جو ہے وہ دیوار کو پھلانگ کر آئے تھے اور کچھ روایات میں ہمیں اس سے پہلے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جب محاصرہ ہوا تھا اور باغیوں کی وہ سرکشی اور یلغار موجود تھی تو اس وقت حضرت عثمان نے بہت افیکٹیو سا خطبہ بھی دیا تھا ان باغیوں کو مخاطب ہو کر اور انہوں نے تذکرہ کیا تھا کہ میں ذو النورین ہوں
کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک جو ہیں اپنا لقب کا بھی تذکرہ کیا اور حضرت عثمان نے یہ بھی تذکرہ کیا کہ میں وہ ہوں جو ہر جمعے پر ایک غلام آزاد کرتا تھا اور اگر ہر جمعے پر میں ایک غلام نہیں پاتا تھا تو اگلے جمعے میں دو غلام آزاد کرتا تھا اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی شہادت سے پہلے اس بات پر بھی وارن کیا تھا کہ دیکھو اگر تم نے مجھے شہید کر دیا تو اس کے بعد ایسے فتنوں کا دور آئے گا کہ پھر تمہارے روکنے سے نہیں روکیں گے اور واقعی حضرت عمر کی عثمان کی شہادت کے بعد ایسے فتنے امٹ امٹ کے آئے کہ حضرت علی اور امیر معاویہ کے درمیان وہ جو جنگ پھر اس کے بعد مطلب صحابہ کے دو گڑھے بن گئے اور وہ جنگ کا معاملہ بہت زیادہ خون ریزی ہوئی اور بہت سے مسلمانوں کی گردنیں کٹی اور بہت بھاری جانی مالی نقصان ہوا دو گروہ آپس میں لڑ گئے تھے نا اور پھر اس کے بعد سانحہ کربلا کا تو یہ وہ فتنے ہیں جو حضرت عمر کے بعد حضرت عثمان کے دور میں وہ فتنوں کی شورش اور یلغار باقیوں کی اور پھر حضرت عثمان کی شہادت کے بعد ان کی پیشین گوئی کے مطابق اگر تم نے مجھے شہید کر دیا تو میرے بعد فتنوں کا ایسا دروازہ کھلے گا کہ پھر تم روکے سے نہیں روک سکو گے اور وہ فتنہ اگلے ہی کچھ سالوں میں ہمیں اتنے اتنے بڑے دو سانحوں کی شکل میں واضح طور پر اسلامی تاریخ میں یہ صفحات میں یہ معاملہ درج ہے تو بہرحال یہ وہی دروازہ ہے جس کے حوالے سے حضرت عمر نے دریافت کیا اور اشارے کنائے میں حضرت حذیفہ نے یہ بات کی نشاندہی فرمائی حدیث نمبر یہ باب وہی ہے کہ نماز جو ہے وہ گناہوں کا کفارہ بنتی ہے حدیث نمبر 327 حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے کسی عورت کا بوسہ لے لیا پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا اور اسے اپنا قصور بیان کیا تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کون سی آیت وَأَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَ النَّهَارِ وَزُلْفًا مِّنَ اللَّيْلِ إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ اللہ نے یہ آیت نازل فرما دی کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن کے دونوں کناروں اور رات گئے نماز قائم کرو بے شک نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں تو وہ شخص کہنے لگا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہ میرے لئے یعنی صرف یہ حکم میرے لئے خاص ہے آپ نے فرمایا نہیں بلکہ ساری امت کے لئے اور اسی طرح حدیث 328 میں بھی ایک حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک دوسری حدیث میں صرف یہ اضافہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ یہ حکم میری امت کے ہر اس فرد کے لئے ہے جس نے اس پر عمل کیا یعنی گناہ کرنے کے بعد جب نمازوں کو قائم کیا تو یہ گناہ جو ہے اس کا کفارہ ہو جائیں گی نمازوں کی ادائیگی اصل میں ایک شخص ہے اس آدمی سے یہ فحش کام جو ہے یہ غیر محرم کے ساتھ یہ تعلق کا معاملہ جو ہے وہ ہو گیا یہ وہی ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان اپنے تمام حواس کے ساتھ زنا کرتا ہے دیکھنا آنکھوں کا زنا ہے سننا کانوں کا زنا ہے چھونا ہاتھوں کا زنا ہے اور چل کے جانا پاؤں کا زنا ہے اور پھر اس کی تکمیل کا تذکرہ آپ نے فرما دیا تو بہر کیف یہ معاملہ جو ہے کہ اس انسان سے ہوا اور اس نے آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس کا اعلانیہ اعتراف کر لیا کہ یاد رکھئے گا کہ ہماری شریعت میں توبہ کے لیے کنفیشن یا کسی اور کے سامنے اعتراف کرنا ضروری نہیں ہے کرسچنز کے اندر یہ طریقہ ضروری رائج کرسچنز میں توبہ کا طریقہ یہ ہے کہ جو شخص گناہ کر لیتا ہے یا اسے کوئی کمی کوتاہی کوئی خطا کا معاملہ ہوتا ہے تو وہ چرچ جاتا ہے اور چرچ جا کے پریسٹ یا پادری کے سامنے کنفیشن اعتراف خطا یا کنفیشن کرتا ہے اور پھر وہ پریسٹ یا وہ جو پادری ہے اس گناہ کی کیفیت کے مطابق اس پر چرچ ڈیوٹی یعنی فائن یا پینلٹی وغیرہ جو ہے وہ لگاتا ہے پھر وہ اس کی پینلٹی چرچ ڈیوٹی پے کرتا ہے اور پھر وہ پادری جو ہے وہ اس کے لیے بخشش کی دعا کرتا ہے اور عیسائیوں کے اندر توبہ کا طریقہ ایسا ہی ہے لیکن ہمارا دین کون سا ہے امتا وسطا ہے نا ہمارا دین میں آسان دین دے کر بھیجا گیا ہوں لا اکراہ فی الدین ہمارے دین کا طریقہ ہے تو ہمارے دین میں اعتراف خطا کسی اور کے سامنے ضروری نہیں ہے پبلک کنفیشن یا کسی ایک انڈویجل کے سامنے کنفیشن ہمارے ہاں توبہ کے لیے ضروری نہیں ہے ہمارے ہاں توبہ کا طریقہ بہت آسان ہے بہت سادہ ہے خودی اپنی کسی انا کو ہرٹ کیے بغیر تنہائی میں جب
تنہائی میں اکیلے میں ایک انسان جب اپنے گناہ کا محاسبہ اور اعتراف کر کے گناہوں کی بخشش کے لیے آنسو بہاتا ہے تو یہ تنہائی میں خوف خدا سے رونا اللہ کو پسند ہے. پبلک کنفیشن اور لوگوں کے سامنے اپنے گناہوں کا اعتراف کرنا، چرچا کرنا، ڈھنڈورا پیٹنا، رونا دھونا، اس کا تذکرہ کرنا، یہ ہماری شریعت میں گناہ کا طریقہ ہی نہیں ہے. بلکہ شریعت تو چاہتی ہے نا کہ اگر کوئی گناہ کرے تو اس پہ پردہ ڈال دو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا تھا کہ وہ ایک شخص نے اس طرح کا تذکرہ کیا کہ مجھ سے یہ فیل ہو گیا رات کے اندھیرے میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، کرے اگر اللہ نے رات کے اندھیرے میں تجھ پر پردہ ڈال دیا تھا تو تو نے بھی اپنے عیبوں پر پردہ ڈال دینا تھا. تو اپنی کمیوں اور کوتاہیوں کا چرچا کرنا، اس کا ڈھنڈورا پیٹنا، یا لوگوں کے سامنے اس کا اعتراف کر کے تذکرہ کر کے لوگوں کو بھی اس چیز کی طرف مائل کرنا کہ یہ اتنی نیکوکار، اتنی پرہیزگار، اتنی نمازی یہ کرتی تھی تو پھر میں کیوں نہیں کر سکتا، اس کا امکان ہے. تو لہٰذا اور ویسے بنا نہ کرتے ہوئے اگر یہ طریقہ بنا دیا جاتا تو عزت نفس بھی مجروح ہوتی اور بہت سے لوگ اس کنفیشن کی وجہ سے توبہ کی طرف نہ آتے. بہت مشکل ہوتا ہے نا اپنی خطا کے چہرے، اپنے خطاوار چہرے کو کسی کے سامنے بے نقاب کرنا. تو شریعت نے اس توبہ کو بہت آسان بنا دیا. تنہائی میں رب کا قرب محسوس کر کے اکیلے اپنے گناہوں کا اعتراف کرو اور پھر اسے تائب ہو جاؤ، اور تائب ہو کے رو گے تو بس اس کو تمہارا رونا پسند آ جائے گا، تمہاری سسکیاں ہچکیاں پسند آ جائیں گی، پسند آ کے وہ قبول بھی کرے گا، اور اس تنہائی کے رونے کی وجہ سے یا تو تمہیں عرش الہی کے سائے میں جگہ دے گا، یا تو تمہارا حساب آسان کرے گا، یا بلا حساب ہی تمہیں اس تقویٰ کی بنیاد پر جنت میں داخل کر دے گا. ہماری شریعت میں توبہ کا طریقہ بہت آسان ہے. یہ شخص آیا اور اس نے اعتراف کیا، اعتراف گناہ مسلمانوں مومنوں کا طریقہ نا، والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن یغفر الذنوب الا اللہ. کہ مومن وہ ہیں، اللہ کے جنتی، اللہ کے متقی وہ ہیں کہ جب ان سے کوئی گناہ کا کام سرزد ہو جاتا ہے یا کوئی اپنی جان پر ظلم ہو جاتا ہے اور اللہ انہیں یاد آ جاتا ہے تو پھر وہ فوراً اعتراف کر لیتے ہیں، اللہ سے بخشش مانگتے ہیں. وَلَمْ يَسِرُّ عَلَى مَا فَعَلُوا، اور وہ جو انہوں نے کیا اس پر وہ اصرار بھی نہیں کرتے. تو یہی تھا رویہ اس شخص کا کہ اسے جب کمی کوتاہی ہوئی تھی تو اس نے اعتراف کر لیا تھا، محاسبہ کرنے پر کنفیس کر لیا تھا، اعتراف کر لیا تھا اور مان لیا تھا. کیونکہ کمی کوتاہی تو سب سے ہوگی. یہ کون سا شخص ہے؟ حدیث نے کہا تھا نا، خیر الخاطئین التوابون، بہترین خطا کار کون ہے؟ جو توبہ کر لیتا ہے. بہترین خطا کار وہ ہے جو توبہ کرتا ہے. توبہ کرنے والا کیوں کرتا ہے؟ کیونکہ وہ ناامید نہیں ہوتا نا، گناہ کرنے کے بعد مایوس اور ناامید نہیں ہوتا، اس کے پاس امید موجود ہے. کون سی آیت اسے ناامید نہیں ہونے دیتی؟ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. تم مایوس نہ ہو جانا اگر تم نے گناہوں کی زیادتی اپنی جانوں پر کر دی، اللہ تو سارے بخش دے گا. تو جس خطاکار کو اللہ کی اس رحمت کا یقین ہو وہ مایوس نہیں ہوتا، وہ نامید نہیں ہوتا، وہ رب کی طرف پلٹ آتا ہے، توبہ کے لیے جھولی پھیلاتا ہے، آنسوں سے، ندامت کے آنسوں سے اپنے گناہوں کے دامن اور دھبوں کو دھونے کی کوشش کرتا ہے. کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اللہ نے فرمایا ہے، اے ابن آدم تو نے امید ہی نہ کی، اے ابن آدم تو نے امید ہی نہ کی. اگر تو اتنے گناہ لے کر آتا کہ تیرے گناہ زمین سے لے کے آسمان کی چھت کو بھی پہنچ جاتے تو میں تیرے سارے گناہ بخش دیتا. اگر تو روئے زمین بھر کے گناہ لے کر آتا، میری طرف توبہ کے لیے پلٹتا تو میں تیرے سارے گناہ بخش دیتا. جو اس یقین کے ساتھ پلٹتا ہے کہ رب بخشنے پر قادر ہے، حدیث بتاتی ہے کہ اللہ اس کے گناہ بخش دیتا ہے. اور پھر بخش کے اس کو کیسے کرتا ہے؟ التائب من الذنب کما لا ذنب له، گناہوں سے توبہ کرنے والا تو ایسا ہے کہ گویا اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہیں. التائب من الذنب کما لا ذنب له، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے کہ گویا اس نے کبھی توبہ
کی ہی نہیں. تو گویا اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہیں. جزاک اللہ. نماز گناہوں کو مٹانے کا ذریعہ ہے, گناہوں سے روکنے کا ذریعہ ہے. اِنَّ صَلَاةَ تَنْحَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ. آگے چل کے وضاحت سے بات ہوگی کہ نماز کبیرہ گناہوں کو مٹاتی ہے یا صغیرہ گناہوں کو. حدیث نمبر 328 ہم نے پڑھ لی. باب نمبر 3, نماز پر وقت پڑھنے کی فضیلت. حدیث نمبر 329, حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا, میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, اللہ کو کون سا عمل زیادہ پسند ہے؟ میں یہ بات بہت دفعہ آپ لوگوں کو ہائی لائٹ کرتی ہوں کہ انسان کا جو سوال ہے نا, اس کے ذہن کی حالت کی عکاسی کرتا ہے. ہم جو پوچھتے ہیں اس سے پیچھے ہمارے ذہن کے خاکے اور حالت کا احساس ہوتا ہے. ہم جو پوچھتے ہیں اس کو ہم جاننا چاہتے ہیں, اور جاننا اس چیز کے بارے میں چاہتے ہیں جس کی ہم خواہش رکھتے ہیں, جس کی ہم آرزو کرتے ہیں, جس کی دل میں تمنا ہوتی ہے, اور جس سے محبت اور ڈیزائر ہوتی ہے. تو سوالات بھی ذہنوں کی عکاسی کرتے ہیں. یہاں پہ حضرت عبداللہ بن مسعود کے ذہن کی عکاسی ذرا دیکھیے کہ پھر ان کا سوال کس چیز کی عکاسی کر رہے ہیں؟ اللہ کو کون سا عمل سب سے زیادہ پسندیدہ ہے؟ ذہن کی حالت کیا ہے؟ اللہ کے محبوب عمل کو جاننے کی خواہش اور طلب ہے ذہن میں. اللہ کی پسند اور رضا کی طلب, تمنا, آرزو ہے دل میں. مطلب اللہ سے شدید محبت ہے دل میں. والذین آمنوا اشد حب للہ کی کیفیت حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر آ رہی. کس بات کی خواہش ہے؟ مجھے پتہ چل جائے کہ اللہ کو کون سا عمل پسند ہے, مجھے پتہ چل جائے کہ اللہ راضی کس سے ہوتا ہے. کس چیز کی عکاسی ہے؟ کہ دل میں اللہ کی محبت کتنی شدید ہے. وہی کیفیت کہ مومن وہ ہے جس کے دل میں اللہ کی محبت شدید ہے. اور پھر سوال سے یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ صرف کوئی عمل نہیں, افضل عمل, سب سے زیادہ فضیلت والا عمل جاننے کی ضرورت ہے. یہ ہے طلب. کون سی خواہش ہے؟ فاستبقوا الخیرات, بھلائیوں میں, نیکیوں میں, افضل عمل میں آگے نکلنے کی دوڑ کوشش ہے. مال بڑھانے کی کوشش نہیں ہے, کوٹی بڑی کرنے کی آرزو نہیں ہے. فضیلت میری گاڑی میں ہو, میرے موبائل میں ہو, میرے لباس میں ہو, میرے زیورات میں ہو, میں افضل, میں زیادہ خوبصورت ہوں, یہ خواہش نہیں ہے. خواہش ہے میں عمل افضل کروں. عمل کے فضیلت کی خواہش ہے, اللہ کے محبوب عمل کی خواہش ہے. اللہ ہمیں ان چیزوں کا حریص اور ان چیزوں میں دوڑ لگانے کی توفیق عطا فرما دے. اچھا جی, اس حدیث سے پتہ کیا چل رہا ہے کہ تین اللہ کے محبوب عمل کیا ہیں؟ پہلا, نماز وقت پر. تو گویا پہلا تو یہ پتہ چل گیا کہ اللہ کا محبوب عمل بذات خود نماز ہے. نماز اللہ کا محبوب عمل ہے, وہ نماز جو مومن کی معراج ہے, وہ نماز جو جنت کی کنجی ہے, وہ نماز جو قبر میں بخشش اور عذاب کو ٹالنے کا ذریعہ ہے, وہ نماز جو قیامت کے دن حقوق العباد کا پہلا سوال ہے, یہ عمل اور وہ نماز جو اسلام اور کفر میں فرق کرنے والی حد فاصل ہے, وہ نماز اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پسندیدہ عمل, جو دین کا ستون ہے, وہ اللہ کا پسندیدہ عمل ہے. اور صرف نماز ہی نہیں, نماز وقت پر. نماز وقت پر پڑھنا اللہ کا محبوب پسندیدہ عمل ہے. اور آپ نے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اہل و عیال کو کس چیز کا حکم دیا؟ قرآن نے حکم دیا تھا نا, وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ, اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دو.
آپ اپنے گھر والوں کو قرآن کے اس حکم کی اطاعت میں کون سی نماز کا حکم دیتے ہیں؟ وہ نماز جو اللہ کو محبوب ہے. آپ اپنے گھر والوں کو اللہ کی محبت کے اور قرب کے نسخے سکھاتے نظر آ رہے ہیں. حضرت علی کو کیا کہا تھا؟ علی تین باتوں میں دیر نہ کرنا, تین باتوں میں دیر نہ کرنا. پہلا, نماز کی ادائیگی میں جب اس کا وقت آ جائے. لڑکی کے نکاح میں جب قف یا برابری کا رشتہ مل جائے. اور تیسرا, میت کے دفنانے میں جب جنازہ تیار ہو جائے. تو اللہ کا جو محبوب عمل ہے نماز وقت پر, آپ اپنے داماد کو, اپنے چچا زاد کو, اپنے بیٹوں کے برابر حضرت علی کو قرآن کے اور اللہ کے محبوب عمل کی تاکید کرتے نظر آ رہے ہیں. اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ بر وقت نماز مومن کی صفت اور اللہ کا محبوب عمل, اور نماز کو بغیر وجہ کے, یاد رکھیے گا, بغیر وجہ کے, جائز شرعی عذر کی بنیاد پر نہیں, بغیر وجہ کے, سستی, سستی کی وجہ سے, کاہلی کی وجہ سے, ویسے ہی بغیر وجہ کے, بغیر کسی تردد کی بنیاد پر ٹال مٹول کے دیر سے ادا کرنا, یہ کس کی طریقہ ہے؟ قرآن نے بتا دیا مومنوں کا نہیں, منافقوں کا طریقہ ہے. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا قُسَالَى, یہ منافق ہیں کہ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سستی سے اٹھتے ہیں. اور حدیث نے بھی اس کی تصدیق کر دی کہ یہ منافق کی اثر کی نماز ہے کہ بیٹھا سورج کو تکتا رہتا ہے اور پھر اٹھتا ہے اور پھر چار ٹھونگے مارتا ہے. تو نماز بر وقت کرنا مومن اور مسلم کی نشانی ہے, اور نماز میں بغیر عذر کے دیر کر دینا منافق کی علامت ہے, اور نماز کو وقت پر ادا کرنا اللہ کا محبوب اور پسندیدہ وقت ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پسندیدہ عمل ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اگلا پسندیدہ عمل کون سا؟ وہ جو قرآن بھرا پڑا ہے نا جس بات کے ساتھ, وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ احْسَانًا. ایک جگہ نہیں, قرآن میں متفرق مقامات پر, سورہ بقرہ, سورہ نساء, سورہ بنی اسرائیل, سورہ لقمان, متفرق مقامات پر اللہ نے اپنے حق کے بعد, کس کا حق؟ والدین کا حق. اللہ نے اپنے حق کے بعد سب سے زیادہ حق والدین کا بتایا ہے, اور یہی چیز یہاں اللہ کے محبوب اعمال کی فہرست میں بھی آ رہی ہے. اللہ کے محبوب عمل میں پہلا عمل نماز وقت پر, اور دوسرا نماز کے بعد بر والدین, والدین کے ساتھ نیکی. بر کس کو کہتے ہیں؟ وسیع پیمانے پر کی جانے والی نیکی, ایکسٹینسو لیول پر, ان کی اطاعت کی, ان کی عاجزی کی, ان کی خدمت کی, ان کی فرما برداری کی, ان کے ساتھ حسن سلوک کی, ان کے ساتھ نرمی اور شفقت کی, ان کے ساتھ وقت دینے کی, ان کو توجہ دینے کی, ان پر خرچ کرنے کی, ان کے ساتھ محبت کرنے کی, محبت کا اظہار کرنے کی, ان کی وفات کے بعد ان کے لیے بخشش کی دعائیں کرنے کی, وسیع پیمانے پر والدین کے ساتھ نیکی. یہ دوسرا اللہ کا محبوب عمل ہے. اللہ نے اپنے حق کے بعد متفرق جگہوں پر قرآن نے بھی اور حدیث نے پہلا حق والدین کا دیا. نماز میں بھی احسان مومن کے لیے پسندیدہ. نماز میں احسان کیا ہے؟ نماز میں بھی مومن کی نماز میں احسان پسندیدہ ہے نا, اور حدیث کی تاکید بھی ہے. پوچھا گیا کہ نماز میں احسان کیا ہے؟ آپ نے فرمایا نماز میں احسان یہ کہ تم ایسے نماز پڑھو کہ گویا تم رب کو دیکھ رہے ہو, ورنہ کم از کم ایسے پڑھو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. تو اللہ نماز میں بھی احسان کو پسند کرتا ہے, اور والدین کے ساتھ بھی, بل والدین نہیں, احسانات. تو نیکی وسیع پیمانے پر نیکی, اور نیکی کے اندر ایک احسان کا رویہ اللہ کی نماز میں بھی اور والدین کی ادائیگی میں بھی. اور پھر اللہ سبحانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو تیسرا عمل بتایا جو پسندیدہ اور محبوب عمل ہے, احب اللہ, جہاد فی سبیل اللہ, اللہ کے راہ میں جہاد کرنا. جہاد فی سبیل اللہ, اللہ کے راہ میں جہاد کرنا, یہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پسندیدہ اور محبوب اعمال میں سے. اللہ کے راہ میں جہاد کرنا مختلف سطحوں پر بھی ہو سکتا ہے, اور مختلف طریقوں اللہ عمل سے بھی ہو سکتا ہے. اپنے نفس سے جہاد,
اپنے گھرانے اور برادری سے، اپنے معاشرے سے، اپنے ملک و ملت سے، یا امت کی سطح پر جہاد، اور یا پھر اپنے قلم سے جہاد، اپنی زبان سے جہاد، اپنے مال سے جہاد، اپنے اوقات سے جہاد، اپنی صلاحیتوں سے جہاد، اور یا میدان جنگ میں جہاد. یہ مختلف سطحیں اور مختلف قسمیں اور لائے عمل ہیں جہاد کے. تو لہٰذا یہ تیسرا محبوب عمل اللہ کی راہ میں محنت اور مشقت اور جہد کرنا. حضرت ابن مسعود کہتے ہیں کہ مجھے، میں نے یہ تین دفعہ پوچھا اور آپ نے تین سوال دیے، جواب دیے، اگر میں اور پوچھتا تو آپ اور بھی بتا دیتے. گویا ایک بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ صحابہ اکرام جتنا پوچھتے تھے آپ اتنے سوالوں کا جواب دیتے تھے، اور جو پوچھا جایا جاتا تھا اس کو بتائے اور سمجھائے جاتے تھے. اور پھر یہ بھی سمجھ میں آ رہا ہے کہ صحابہ اکرام ایٹ اے ٹائم جتنا ابزارب کر سکتے تھے، سلو پروگریسو اسٹڈی تربیت جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اس کی علامت اور اس کی نشاندہی بھی ہو رہی ہے. ویسے آپ دیکھیں کہ یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب مختلف موقعوں میں، مختلف احادیث میں، مختلف واقعات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی سوال کے مختلف جواب دیے، جنت میں جانے والے عمل یا اللہ کے محبوب عمل، کسی کو کچھ بتایا، کسی کو کچھ بتایا، ایسے ہی ہے نا. سرٹن سچویشن، ایک خاص حالت میں، خاص معاملے میں ایک شخص کو آپ نے کچھ کہا، دوسرے کو آپ نے کچھ کہا. یہ کیوں؟ مثلا کہ آپ مثالیں دیکھیں، جنت میں جانے والے عمل، ایک جگہ سلام کو پھیلاؤ، ہے نا، بھوکوں کو کھلاؤ، بھوکوں کو کھلاؤ، رشتوں کو ملاؤ، سلام کو پھیلاؤ، نماز اس وقت پڑھو جب تم سو رہے ہو، تم جنت میں چلے جاؤ گے. پھر جنت میں جانے والے عمل، ماز پوچھتے ہیں، حضرت ماز پوچھتے ہیں، پورا خطبہ، خلاصہ بتا دوں، زبان کی حفاظت کرو. وہاں پہ حفاظت، جنت میں جانے والے عمل، جو مجھے اپنے شرم کا اور اپنی زبان کا حفاظت دے، میں اس کو جنت کا ذمہ دے دوں گا. کہیں جنت میں جانے والے عمل بھوکوں کو کھلانا، کہیں سلام کو پھیلانا، کہیں کہیں جو ہے وہ حسن اخلاق کو کہا جا رہا ہے. اور پھر کہیں آپ جب جنت کی بات کریں تو مختلف موقعوں میں باہمی محبت کو، آپس کے مسلمانوں کی باہمی محبت کو جنت میں جانے کا ذریعہ، اور پھر کہیں آپ نے فرمایا کہ حسن اخلاق. تو لہٰذا یہ مختلف جگہوں پر مختلف باتیں، یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ معاملہ یہ ہے کہ آپ حالات کے مطابق بسا اوقات ایک چیز بتاتے تھے. مثلا یہاں پہ آپ نے جنت میں جانے والے عمل میں ابتدائی دور میں آپ نے جہاد کا تذکرہ کیا، کیونکہ اس دور میں جہاد بہت اہم تھا. بعد والے دور میں حقوق العباد کی اہمیت زیادہ آ گئی تو آپ نے اس کا تذکرہ کر دیا. پھر کسی قوم کے اندر ایک کسی قبیلے، کسی بستی کے اندر ایک فتنہ زیادہ نظر آتا ہے، اس کو اس کی نشاندہی کر دی. ڈزنٹ مین کہ اسپیسیفکلی صرف وہی چیز ہے. انڈر ڈفرینٹ سچویشنز، ڈفرینٹ حالات، ڈفرینٹ واقعات، مختلف لوگوں کو مختلف چیزوں کی ضرورت تھی. تو لہٰذا آپ نے مختلف، ایک ہی سوال کے جواب میں مختلف چیزیں بتائیں، اور یہ ساری کی ساری چیزیں جمع کی جائیں تو پھر ایک سمری جو ہے وہ ترتیب دی جا سکتی ہے. تو لہٰذا ایک نشست میں، ویسے ہی پتہ چلتا ہے کہ ایک نشست میں ایک طالب علم ایک سے زیادہ سوال یا پے در پے سوال کر سکتا ہے. بس اوقات ہم ہچکچاتے ہیں، لو میں نے اب ایک سوال کیا، پھر میں ایک اور سوال کر دوں، یہاں پہ کتنے سوال ہیں، ایک سوال کے بعد دوسرا سوال، پھر دوسرے کے بعد پھر تیسرا سوال. وہ والدین کے لیے بھی آتا ہے نا، مجھ پر سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ ماں کا. پھر کس کا؟ ماں کا. پھر کس کا؟ ماں کا. پھر کس کا؟ باپ کا. تو یہ صحابہ کرام کا طریقہ ہے، یہ حریص تھے سیکھنے کے. تو ایک ہی نشست میں ایٹ اے ٹائم سوالوں کی بوچھاڑ بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور پہ در پہ لگاتار مسلسل سوال کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں. یہ تعلیمی محفلوں میں یہ جائز ہے، ناپسندیدہ نہیں ہے بلکہ پسندیدہ ہے. باب نمبر 5، حدیث نمبر 331. ہاں جی، باب نمبر 4 کی حدیث میں دانستہ بھی چھوڑ رہی ہوں، وہ کل ہم سنگل سٹنگ میں پڑھیں گے، ابھی اتنا ٹائم نہیں ہے. تو یہ حدیث پہلے پڑھ لیجئے، انشاءاللہ حدیث نمبر 330 کو ہم کل کریں گے. حدیث نمبر 331، باب نمازی اپنے رب سے مناجات کرتا ہے. مناجات کا مطلب نون جیم واؤ، سرگوشی کرنا، ٹو وسپر، آہستہ آہستہ بات کرنا، سرگوشی کرنا. حدیث نمبر 331، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سجدہ اچھی طرح اطمینان سے کرو،
اور تم میں سے کوئی بھی اپنے بازوؤں کو کتے کی طرح نہ بچھائے اور جب تھوکنا چاہے تو اپنے آگے اور اپنی دائیں جانب نہ تھوکے کیونکہ وہ اپنے پروردگار سے مناجات کر رہا ہوتا ہے۔ حدیث کا ایک حصہ تو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، بہت وضاحت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث تھی کہ کب اگر کسی کو کوئی بلغم یا کوئی تھوک وغیرہ جو ہے وہ حلق میں یا کوئی ایسا معاملہ ہو، تو بات میں نے بہت وضاحت سے کی تھی کہ ہمارا دین بہت ہی پریکٹیکل سا دین ہے، تو اس مشقت کی حالت میں آپ نے فرمایا تھا کہ قبلے کی جانب یعنی اگلی طرف جو ہے اس کو تھوکا نہ جائے، اور اگر مصیبت اور مشقت میں انسان ہو تو اس کو کیا کرنا ہے، اس کو اپنی دائیں جانب بھی نہیں تھوکنا، اس کو بائیں جانب تھوکنا ہے۔ پھر ہم نے پڑھا تھا کہ اس کو یا تو پاؤں کے نیچے اور یا پھر اپنے کسی کپڑے کے پلے یا چادر وغیرہ میں بھی تھوکنے کا طریقہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا۔ یہ پاکی کا، لطافت کا، نظافت کا، ماحول کو صاف رکھنے کی تربیت بھی ہے۔ آداب اور سلیقے بھی سکھائے جا رہے ہیں، اجتماعیت کے بھی اور نماز کے آداب اور سلیقے بھی بتائے جا رہے ہیں۔ بہرحال آپ نے سجدے کے لیے فرمایا کہ سجدہ اچھی طرح سے اطمینان سے کرو، اور پھر آپ نے اس کا پوسچر، پوزیشن اور ایٹیٹیوڈ بھی اچھی طرح سے وضع کر دیا۔ سجدہ جو ایک بہت ہی پسندیدہ عبادت بھی ہے، مسلمان مومن نمازی کے لیے یا علاوہ نمازی کے لیے بھی ایک بہت پسندیدہ پوزیشن، پوسچر، ایٹیٹیوڈ بھی ہے۔ یہ حالت بہت ہی افضل حالت ہے، بہت خوبصورت عبادت کی حالت ہے، نماز میں بھی ہے، قرآن کی تلاوت میں بھی ہے، شکرانے کے طور پر بھی ہے، استغفار کے لیے بھی ہے، خواجات کے لیے بھی ہے، دعاؤں کے لیے بھی ہے، رب کے قرب کے لیے بھی ہے، مختلف طور پہ سجدوں کی کیفیت موجود ہے، اور یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ اتنا افضل عمل کہ یہ وہ سجدہ ہے جو جہاں تربیت بہت خوبصورت کرتا ہے، وہاں اجر و ثواب اور کیفیت بہت خوبصورت طاری کرتا ہے۔ اللہ کا قرب، جب میرا بندہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے اس وقت میں اس کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہوں۔ جب میرا بندہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے اس وقت میں اپنے بندے کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہوں۔ اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ سجدے کی حالت میں دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں۔ اللہ کا قرب بھی مل گیا، دعاؤں کی قبولیت بھی مل گئی، اور حضرت ربیعہ بن کعب کو آپ نے جب جنت میں آپ نے قرب کی خواہش کا اظہار انہوں نے کیا تھا تو آپ نے حضرت ربیعہ کو کیا کہا تھا، ربیعہ سجدوں کی کثرت کے ساتھ میری مدد کرو۔ تو گویا اللہ کا قرب، دعاؤں کی قبولیت اور جنت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمسائیگی اور معیت کا ذریعہ بھی سجدوں کی کثرت ہے۔ سجدوں کے اعضاء، آپ نے فرمایا مجھے 7 اعضاء پر سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور یہ 7 اعضاء قیامت کے دن یہ چمکیں گے، پہچان کا ذریعہ بنیں گے، اور صرف یہی نہیں، وہ زمین کے ٹکڑے جن کو سجدوں کے اعضاء نے چھوا ہوگا یہ بھی قیامت کے دن سجدہ ریز ہونے والے کے حق میں گواہی دیں گے۔ سجدہ تربیت کرتا ہے عاجزی کی، سادگی کی، انکساری کی، عقیدہ توحید کو راسخ کرتا ہے، شرک کو دل سے نکالتا ہے، اپنی پیشانی اور ناک جیسی چیز کو اس واحد رب کے آگے ٹیک دینا۔ وہ جو کہتے ہیں نا، پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات، تو جھکا جب غیر کے آگے نہ تن تیرا نہ من، تو یہ ایک رب واحد کے آگے جھکنا یہ شرک کی نفی اور توحید کی تربیت ہے، عاجزی اور انکساری کی تربیت ہے۔ اور عاجزی اور انکساری ہوگی تو تبھی اعمال نامہ نیکیوں سے بھرے گا۔ وہ کہنے والے نے کہا، سراہی سر نگو ہو کر بھرا کرتی ہے پیمانہ۔ اگر اپنا اعمال نامہ نیکیوں کے پلڑے کو بھرنا چاہتے ہیں تو سر نگو ہونا ضروری ہے، جھکنا سیکھیں گے اللہ کے آگے اور اللہ کے بندوں کے آگے۔ اللہ کے بندوں کے آگے بھی وہی جھک سکتا ہے جو اللہ کے آگے جھکے، جو اس
احسن الخالقین اس مالک الملک اس احکم الحاکمین کے آگے جھکنے سے تکبر کرے گا وہ اللہ کے بندوں کے آگے کیا خاک جھکے گا؟ زندگی میں بھی عاجزی اسی کی آتی ہے جو اللہ کے ہاں عاجزی کرتا ہے. عاجزی کا یہ پسندیدہ رویہ اور تکبر کی اس ناپسندیدہ رویے کی نفی بھی سجدے ہی سے ہے. تو لہٰذا سجدے کے لیے ایک تو سجدے کا مسنون طریقہ اور پھر دوسرا اس حدیث میں آتا ہے یعنی ظاہری طور پر جسمانی طور پر بھی سجدے کا پوزیشن پوسچر ایٹیچیوڈ اور جسم کی حیثیت کریکٹ ہونی ضروری ہے. سجدے کے دوران جسم کی حالت پوزیشن پوسچر ہو بہو حدیث اور سنت کی تاکید کے مطابق ہونا ضروری ہے سجدے کی فضیلت اور اجر کو بڑھانے کے لیے اور سجدے کی اصل برکتوں اور فیوز اور رحمتوں کو پانے اور سمیٹنے کے لیے. اور اس کی یہاں پہ نشاندہی کی گئی. لیکن دوسری بات کیا ہے؟ صرف یہ نہیں کہ مسنون طریقہ ہونا ضروری ہے، سجدے کو طویل اور حسین ہونا بھی ضروری ہے. سجدے کو طویل ہونا بھی ضروری ہے. تو یہ دونوں چیزیں کیسے ہوں گی؟ ہمیں حدیث نے واضح طور پر مختلف سجدے کی کیفیتوں کے بارے میں بتایا، سات اعضاء جس میں پیشانی اور پیشانی کے ساتھ ناک کی طرف آپ نے اشارہ کیا، دونوں ہاتھ، دونوں گھٹنے اور دونوں پاؤں. میں نے سجدے کی کیفیت آپ کو بڑی وضاحت سے بتائی تھی لیکن یہاں دہرا لیجئے، سات اعضاء پر سجدہ کیا جائے گا، پیشانی اور ناک زمین پر رکھی جائے گی، نگاہیں سجدے کی جگہ پر ہوں گی، ہاتھ، دونوں انگلیاں، دونوں ہاتھوں کی انگلیاں قبلے کی جانب، کانوں کے دونوں اطراف اور کندھوں کے اندر ہوں گی، بازو جیسے حدیث میں آ رہا ہے وہ زمین سے اٹھی ہوگی، اس کو بچھانا نہیں ہے، اوپر والی بازو سینے سے ذرا ہٹی ہوگی، پیٹ ران سے اور ران پنڈلی سے الگ ہوگی، اور پاؤں کی انگلیاں یا پنجوں کی سمت ٹپس جو ہیں ان کا ان کی رخ قبلے کی جانب ہوگی. یہ کہ سجدے کی کیفیت سنت کے مطابق اور حدیث کی تاکید کے مطابق ہونا سجدے کی فضیلت کو اور اجر کو بڑھانے کا ذریعہ بنے گا. اور ویسے بھی آپ جانتے ہیں نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے مطابق جس کی نماز ہوگی قیامت کے دن اس کی نماز کا حساب آسان ہو جائے گا. جس کے سجدے، رقوع، قیام، نماز کی کیفیت سنت کے مطابق ہوگی اس کی نماز کا حساب آسان ہو جائے گا. اور صرف یہی نہیں کہ جسمانی اور ظاہری طریقہ سنت کے مطابق ہے، سجدوں کے اندر ایک طوالت اور سجدوں کے اندر جماؤ اور ٹھہراؤ اور اس کو لمبا کرنا بھی حدیث کی تاکید ہے. لمبا کیسے کیا جائے گا؟ مسنون دعائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سجدے کے لیے جو مسنون دعائیں اکثریت سبحان ربی العالی کی دعا ادا کرتی ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی مسنون دعائیں موجود ہیں اور بہت خوبصورت معانی اور تراجم والی جو مسنون دعائیں موجود ہیں، ان میں سے سب سے زیادہ دعائیں خوبصورت وہ ہیں جو بخشش کی دعائیں ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک اللہم اغفر لی، اللہ کی حمد و ثنا کرنے کے بعد سجدے کی حالت میں جب بندہ اللہم اغفر لی کہتا ہے تو مجھے بتائیں کیا وہ دعا قبول نہیں ہوگی؟ سجدے میں اللہ کی حمد و ثنا کر کے سجدے کی حالت میں اللہ کے قرب کی کیفیت میں اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش مانگنا یہ بہترین خوبصورت مسنون دعائیں ہیں. اگر ان کو ادا کیا جائے گا اللہ کا قرب بھی ملے گا، اللہ کی بخشش بھی ملے گی، گناہوں کا کفارہ بھی ملے گا اور سب سے بڑھ کر سجدہ خوبصورت طویل اور مسنون بھی ہو جائے گا. تو لہٰذا اپنے سجدوں کے اندر جماؤ بھی پیدا کرنا ہے، طریقہ بھی سنت اور حدیث کے مطابق، اس میں جماؤ اور ٹھہراؤ اور اس میں طوالت کو بھی قائم کرنا ہے. کیونکہ دہرائیں، منافق کے سجدے کی کیفیت کیا ہے؟ منافق پہلے تو نماز میں اٹھتا دیر سے ہے، اور جب اٹھتا ہے تو پھر کیا کرتا ہے؟ حدیث نے کیا بتایا تھا؟ بخاری شریف کی حدیث ہے کہ وہ کیا کرتا ہے، وہ چار ٹھونگے مارتا ہے، چھوٹے چھوٹے مختصر سے بریف، اور بس اوقات اتنے بریف کے دیکھنے والا بھی حیران ہو جاتا ہے کہ ان میں تو تین دفعہ بھی تسبیح کی ادائیگی ممکن نہیں، یہ کیسا سجدہ ہے.
تو لہٰذا اس نفاق کے رویے سے بچنے کے لیے سجدوں میں ٹھہراؤ، جماؤ، مسنون دعاؤں کو یاد کرنا، بخشش کی ان دعاؤں کو مانگنا، اور پھر سجدے میں یاد یہ بھی رکھ لیجئے گا کہ حدیث میں آتا ہے کہ آپ نے فرمایا مجھے سجدے میں قرآن پڑھنے سے روکا کیا ہے۔ تو مسنون جو سجدے کی مسنون دعائیں ہیں، نماز کے سجدے میں صرف اور صرف وہی سجدے کی مسنون دعائیں پڑھی جائیں گی، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں پڑھا جائے گا۔ اور نماز کے علاوہ جو سجدے ہیں ان کے اندر مسنون دعائیں تو ادا کی جا سکتی ہیں، لیکن قرآنی دعائیں ادا نہیں ہو سکتی۔ نماز کے علاوہ سجدوں میں کسی اور زبان میں بھی دعا مانگی جا سکتی ہے۔ تو بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے کی کیفیت بتا دی، اور آپ نے کیا فرمایا کہ اپنی بازو کو نہ بچھاؤ، جو فور آرم ہاتھ کے بعد فور آرم کو یا جو آگے والی بازو ہے اس کو زمین پر کونی تک اس کو زمین پر رکھنے اور بچھانے سے آپ نے منع فرمایا۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ کیفیت کیا ہوگی کہ ہاتھ جو ہیں وہ دونوں کانوں کی سائڈ پر ہوں گے، کندھوں کے اندر کی حد میں ہوں گے، اور ہاتھ کے بعد بازو جو ہے وہ زمین پر نہیں رکھا جائے گا، کونی تک اس بازو کو زمین سے، چاہتے ہیں تو زیادہ اٹھا لیجئے، چاہتے ہیں تو تھوڑا اٹھا لیجئے، لیکن زمین کو وہ بازو نہیں چھوئے گا۔ یہ سنت کے مطابق طریقہ کار نہیں ہے۔ اور پھر آپ نے اس پوزیشن کو سمجھانے کے لیے مثال دے دی کہ تم میں سے کوئی شخص اپنی بازو ایسے نہ پھیلائے جیسے کتا پھیلا کر بیٹھتا ہے۔ یہ جو کتے کی تمثیل یہاں پہ دی گئی، یہ آپ کو اس بات کی رائے نعوذ باللہ مت قائم کیجئے کہ جو شخص نماز میں اپنی بازو کو بچھائے گا وہ نعوذ باللہ کوئی اس کو کتے کے ساتھ تشبیہ دی جا رہی، ایسا معاملہ نہیں ہے، نعوذ باللہ ایسا معاملہ نہیں ہے۔ یہ پوزیشن صرف اس لیے کوٹ کی جا رہی ہے تاکہ بازو کی کیفیت اور پوزیشن سمجھ آ جائے کہ جیسے کتا بیٹھتا ہے اور اپنی بازو پوری کی پوری اگلی بازو کو زمین پر ٹیک کے بیٹھتا ہے، اس حالت کو، اس پوزیشن کو، اس پوسچر کو طالب علم کے ذہن میں واضح طور پر سمجھانے کے لیے مثال بتائی گئی ہے۔ ورنہ نعوذ باللہ وہ نمازی اگر اپنی بازو کو اس طرح بچھاتا ہے تو یہ اس کے لیے مثال نہیں دی گئی، یہ صرف اس پوزیشن کو سمجھانے کے لیے مثال دی گئی۔ بالکل ویسے نا جیسے اس سترہ کے بیان میں ہم نے بات کیا کی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سنت بتائی گئی تھی کہ آپ کے اور سترہ کے درمیان میں کتنا وقفہ ہوتا تھا بکری کے گزرنے کا، تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ بکری کے گزرنے کے لیے نہیں چھوڑا گیا تھا، یہ قاری کو سمجھانے کے لیے چھوڑا گیا تھا کہ ڈسٹنس کتنا ہے نا۔ تو بس اوقات یہ بات، تو اس نمازی کو نعوذ باللہ اسے تشبیہ نہیں دی جا رہی، وہ صرف اس حالت کو سمجھانے کے لیے بتایا جا رہا ہے۔ ویسے واقعتاً کچھ لوگوں کو کتے سے تشبیہ دی گئی ہے کچھ مقامات پر، مثلاً قرآن میں آتا ہے نا، ایک جگہ آتا ہے کہ کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہشات نفس کو اپنا خدا بنا لیا، اس کی مثال ایک کتے کی سی ہے یا اس سے بھی بدتر۔ اللہ نے قرآن میں کہا اور حدیث میں کتے کی مثال کس کے لیے، آپ نے فرمایا کہ وہ شخص جو تحفہ دیتا ہے اور پھر اس کو واپس لے لیتا ہے، اس کی مثال اس کتے کی سی ہے جو قے کرتا ہے اور پھر خود ہی اس کو چاٹ لیتا ہے۔ اسی طرح وہ شخص جس کے پاس قرآن ہے لیکن اس کا علم نہیں ہے، اس کی مثال اس گدے کی سی ہے، قرآن میں آتا ہے اس شخص کی مثال اس گدے کی سی ہے جس کے اوپر بہت سی کتابوں کا وزن لاد دیا گیا ہے۔ یعنی گدے کو نہیں پتا کہ میرے پیچھے وزن ہے یا میرے پیچھے کتابیں ہیں، اس کو کوئی فرق نہیں پتا ہوتا نا۔ تو لہٰذا پھر اسی طرح اونچی آواز سے بولنے والے کو اللہ نے سورہ لقمان میں کہا ہے ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، ساروں سے بری اونچی آواز جو ہے وہ کس کی آواز ہے، وہ گدے کی آواز ہے۔ تو ایکچوئل سملیز بھی دی گئی ہیں، کتے سے گدے سے تشبیہ بھی دی گئی ہے، لیکن یہاں پر وہ تشبیہ مراد نہیں ہے، یہاں پر صرف اس حالت کو عیاں اور زیادہ واضح کرنے کے لیے وہ پوزیشن جو ہے وہ سمجھائی گئی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں کثرت سے یہ سجدوں کو صحیح طریقے سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آگے چلنے سے پہلے میں آپ کو تھوڑا سا یہ بھی بتاتی چلی جاؤں کہ جہاں سجدہ اتنا افضل عمل ہے اور جتنی اس کی فضیلت ہے اور قرب ہے اور دعاؤں کی قبولیت ہے اور قیامت کے دن کی گواہی ہے، یہ ایک ایسا عمل ہے جو جسمانی اور میڈیکلی بھی ہمیں بہت سے فائدے دیتا ہے۔ مثلا آپ دیکھیں کہ سجدے کے بارے میں یہ آتا ہے کہ جب انسان سجدے میں جاتا ہے نا تو ساری سرکولیشن برین کی طرف چلی جاتی ہے، خون دماغ کی طرف جانا آسان ہو جاتا ہے اور برین کی پروفیوژن اور برین کی سرکولیشن بہتر بن جاتی ہے، جس کی وجہ سے ظاہر ہے دماغ کو جب خون زیادہ جائے گا تو کیا ہوگا، انسان ذرا زیادہ فریش اور تر و تازہ ہو جاتا ہے اور ذہنی طور پر بھی الرٹ اور ایکٹیو ہو جاتا ہے۔
اور صرف یہ نہیں یہ نماز کا سارے کا سارا جو پروسیجر ہے بذات خود یہ فریش اپ کرنے اور یہ بہت ہی اچھا سا جسے کہنا کہ سٹریس مینجمنٹ تھیرپی ہے. میں اس دن پڑھ رہی تھی کہ باہر کے ممالک میں امریکہ وغیرہ میں اور یورپ میں انہوں نے ریسرچ کی کہ وہ لوگ نا ان لوگوں کے جو لوگ مرد جو بہت زیادہ لمبے ورکنگ آرز ہیں جن کے خاص طور پر انہوں نے ریسرچ اور وہ ساری جو معاملہ کیا ہوا تھا نا وہ انویسٹمنٹ بینکرز پہ کیا ہوا تھا اور اگر آپ لوگ انویسٹمنٹ بینکرز کو جانے تو ان کے اتنے لمبے لمبے ورکنگ آرز ہیں. میرا اپنا ایک بھتیجا وہ انویسٹمنٹ بینکنگ میں جاب کر رہے اور وہ بتاتا ہے کہ ہمارا یہ حال ہوتا ہے چچی کہ ہم سارا سارا دن کام کرتے ہیں اور پھر رات کو کتنی دیر کام کرتے ہیں اور ہم اپنی ایک ٹائی ساتھ لے جاتے ہیں اور وہیں پہ صوفے پہ سو جاتے ہیں اور اگلے دن صرف منہ ہاتھ دھو کے ٹائی بدل کے تو پھر وہیں پہ کام شروع کر دیتے ہیں. مطلب اتنے اتنے لمبے ورکنگ آرز ہیں کہ نہ دن کی ہوش ہے نہ رات کی ہوش ہے اور وہ لگے ہوئے اس مشقت میں. تو ان لوگوں کی انہوں نے ریسرچ کی اور انہوں نے کہا کہ ان لوگوں کے جو اتنے لمبے لمبے ورک آرز ہیں تو ان کا سٹریس اور ان کے ورک لوڈ بہت زیادہ ہے تو یہ لوگ تھک جاتے ہیں. تو ان کی جسمانی تھکاوٹ کو کم کرنے کے لیے انہوں نے کچھ ٹپس ڈھونڈی اور وہ ٹپس کیا تھی. ان کی ٹپس یہ تھی کہ تم لوگ کیا کرو, ایک تو ڈیپ بریتھ کرو, لمبے لمبے سانس لو, اور دوسرا کیا کرو کہ تم لوگ اٹھ جاؤ, خاص طریقے سے بینڈ کرو, خاص طریقے سے اٹھو, اور اگر کر سکتے ہو اور تمہارے آفس میں اتنی سی جگہ ہے کہ دن میں چار پانچ دفعہ اپنی ورک پلیس کے دوران اندر ہی اپنے دفتر کے اندر بیٹھے بیٹھے اٹھو بیٹھو جھکو بینڈ کرو سٹریچنگ کرو, اور پھر اگر اتنی جگہ ہے تو کچھ دیر زمین پہ جھک کے اٹھ جاؤ, کہ یہ تمہارے جسم تمہارے پٹھوں تمہارے جوڑوں تمہارے اعصاب کے لیے بہترین ریلیکسیشن تھیراپی ہوگی اور سٹریس ریلیونگ تھیراپی ہوگی. تمہارے اعصاب پہ جو کھچاؤ اور تناؤ ہے اس کو ریلیو کرنے کے لیے, تمہیں ریلیکس کرنے کے لیے, تمہارا سٹریس آف کرنے کے لیے یہ تمہاری اٹھک بیٹھک جو ہے یہ بہترین ہوگی. اب اس ساتھ جیسے کہتے ہیں نا کہ زمیمہ سا انہوں نے لکھا ہوا تھا کہ اگر یہ بھی کرو کہ اپنے پاس کوئی سپرے رکھو اور اپنے چہرے پہ تھوڑا سا پانی اور اپنے سر پہ تھوڑا سا پانی سپرے کر لو تو تم بہت ہی فریش ہو جاؤ گے. مطلب میں وہ پڑھ رہی تھی کہ وہ اس طریقے سے اپنی ریسرچوں سے یہ بات کرتے ہیں کہ اٹھک بیٹھک کرو گے, وہ جو کہتے ہیں کہ اگر ایروبکس کر لو تو وہ بہت ہی اچھا ہوگا, اور انہوں نے یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ اگر کچھ ہم کر لو یعنی جیسے اندر ہی اندر ہلکی سی وہ میوزیکل ٹونز میں کچھ ہلکا سا ہم کر لو ایک ردم میں تو وہ بھی تمہارے لیے ریلیکس ہوگا اور تمہیں انوائنڈ کر دے گا. تو میں سارے کا سارا پڑھ کے کہہ رہی تھی اور دیکھ رہی تھی کہ دیکھو ہمارا رب ہم سے کتنی محبت کرنے والا ہے, اس نے ہمیں ہمارے نماز کے طریقے یہ ساری ریلیکسیشن تھیراپی سکھا دی. وہ جھکنا بھی ہے, وہ اٹھنا بھی ہے, وہ بینڈ کرنا بھی ہے, وہ پاؤں کے پنجے بھی پورے ایکسرسائز ہو جاتے ہیں, ہاتھ پاؤں جسم اعضاء ایک ایک جوڑ ایکسرسائز ہو جاتا ہے اور پورے کا پورا پوسچر جو ہے وہ نارمل پوسچر سے چینج ہو جاتا ہے, سارے پٹھے سارے ایکسرسائز بھی ہو جاتے ہیں, ریفریش بھی ہو جاتے ہیں اور وضو کے ذریعے وہ پانی کا سپرے بھی ہو جاتا ہے. اور پھر مسلمان جب کرتا ہے تو وہ اللہ کی معراج بھی پاتا ہے, اللہ کی رضا بھی پاتا ہے, جنت کی کنجی بھی بناتا ہے. وہ انویسٹمنٹ بینکر کرتا ہے تو وہ صرف اپنا سٹریس ریلیو کرتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ انما الاعمال بالنیات, ہمارے سارے عمل اللہ سبحانہ تعالیٰ تجھے راضی کرنے کی نیت سے, راضی کرنے کی نیت سے کرنے والے عمل بن جائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.